الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله سبحانه وتعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال عليه الصلاة والسلام لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے دوستو بزرگو عزیزو دین اور دنیا کی کسی بھی لائن میں چلے آدمی تو اس میں اتباع سنت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا اس لیے کہ ہدایت کی حقیقت اور ولایت کا کمال وہ محض اتباع سنت میں ہے اس میں ہے اتباع سنت میں ہدایت کا کمال اور اسلام کا حسن اسلام کا جمال اور اسلام کی جاذبیت وہ محض اتباع سنت میں ہے محض اتباع سنت میں ہے ایک سمجھنے کی بات ہے بہت اہم تین لائن سے مسلمانوں کو اجتماعی طور پر اتباع سنت پر آنا چاہیے ایک سب سے پہلے بعتبار دعوت کے امت اتباع سنت پر آئے دوسرا بعتبار عبادت کے امت اتباع سنت پر آئے اور تیسرا بعتبار عادات اور ضروریات کے امت اتباع سنت پر آئے یہ نہیں کہ ہم کسی بھی کام کو اپنی مرضی اپنی چاہت کے اعتبار سے کر لیں یہ نہیں کہ ہم کسی بھی کام کو اپنی مرضی اور چاہت کے اعتبار سے کر لیں بلکہ ہر زمانے میں یہ غور کیا جائے گا کہ اس کام کے کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے اگر مستقل 24 گھنٹے ہر مسلمان اس بات کی فکر نہیں کرے گا کہ میں جو عمل کر رہا ہوں اس وقت اس عمل کا سنت طریقہ کیا ہے تو میرے دوستو عزیزو رواجی شکلیں اور غیروں کے طریقے وہ صرف دنیا پر نہیں بلکہ دین کے کاموں پر بھی غالب آ جائیں گے صرف دنیا پر نہیں بلکہ دین کے کام پر بھی غالب آ جائیں گے عبادات میں رواج داخل ہوگا ضروریات میں رواج داخل ہوگا یہاں تک کہ دعوت اللہ کی اس محنت میں جو انبیاء علیہ السلام کی سب سے بڑی سنت ہے اس سنت میں بھی رواج داخل ہو جائے گا بہت بات توجہ سننا اس لیے ہر آن ہر لمحہ ہر موقع پر ہر کام میں اس بات کی تحقیق کرنی پڑے گی کہ اس کام کے کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے کام کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے سب سے پہلے دعوت میں اتباع سنت لاؤ سب سے پہلے دعوت میں اتباع سنت لاؤ پہلے یہ بات
اس بات پر غور کرو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی سنت کیا ہے. یہ نہیں کہ ہم جس طرح چاہیں محنت کریں، ہم جس طرح چاہیں دعوت دیں، نہیں. پہلے غور کرنا پڑے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت دعوت کیا ہے. ریکنسٹرکشن آف امہ دہلی مرکز. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی سنت یہ ہے کہ آپ کی محنت پچھلے انبیاء علیہ السلام کے مقابلے میں باعتبار انسانیت کے اور باعتبار پوری امت کے ہے. اگر ہمارا فکر کسی قوم، کسی قبیلے، کسی خاندان، کسی صوبے، کسی ضلع، کسی حلقے تک ہمارا فکر محدود ہے، تو پھر یہ محنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خاتم الانبیاء والی محنت نہیں ہے. سب سے پہلے اس دعوت کے کام کے کرنے میں اپنی نیت کو اور اپنے دائرے محنت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے محنت اور آپ کے میدان محنت کے اعتبار سے کرنا ہوگا کہ آپ کا میدان محنت کیا ہے. آپ کا میدان محنت پوری امت ہے اور ساری انسانیت ہے. ایک بات کہ پہلے اس کام کے کرنے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اپنی نیت کے اندر وسعت اور اپنے ارادے میں وسعت پیدا کرو، یہ سب سے پہلی بات ہے کہ اپنی نیت اور اپنے ارادے میں وسعت پیدا کرو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باعتبار عالم کے نبی ہیں، آپ کسی قوم، کسی علاقے، کسی قبیلے کی طرف نہیں، ساری انسانیت کی طرف مبعوث ہیں. فرماتے تھے اگر تمہارے گلی کا گشت بھی سارے عالم کو سامنے رکھ کر ہو رہا ہے تو اللہ تمہارے اس گشت کے اثرات سارے عالم پر ڈالنے والے ہیں، اور اگر تم عالم کے چکر لگا لو اور ذہنی طور پر علاقائیت، قومیت اور زبان کی بنیاد پر کام کر رہے ہو تو پھر تمہارے ساتھ وہ مدد نہیں ہو سکتی جو مدد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئی ہے. اس لیے کہ جیسی نیت ہوگی اللہ تعالی کی طرف سے ویسی نصرت ہوگی، جیسی نیت ہوگی ویسی نصرت بھی ہوگی. ہم نے ایک بات عرض کی ہے کہ سب سے پہلے دعوت میں یہ دیکھو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے. اس لیے تین لائن سے سنت کی احیاء پر آنا ہے. سب سے پہلے سنت دعوت. سنت دعوت میں بھی سب سے اہم چیز انفرادی دعوت ہے. میں ایک بات عرض کرتا ہوں سب سے کہ جب کام کرتے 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 آدمی ایک درجے پر پہنچ جاتا ہے تو اس کی نظر میں انفرادی دعوت دینا ایک معمولی اور چھوٹا کام بن جاتا ہے. وہ یہ خیال کرتا ہے کہ یہ دعوت اور یہ گشت اور تعلیم کا حلقہ اور ملاقاتیں گھروں کی یہ تو نئے ساتھی بھی کر لیں گے، میں تو پرانا اور ذمہ دار آدمی ہوں، مجھے تو چاہیے کہ جو اس سے زیادہ اہم تقاضے ہیں دعوت کے میں تو ان کو پورا کروں، اور یہ گشت ملاقاتیں گھر گھر کا جو ہے ملاقاتیں یہ عوام کرنے ہیں. میرے دوستو عزیزو، دو موقع اللہ تعالی کے اپنے نبی کی طرف متوجہ ہونے کے سب سے زیادہ اہم ہیں. ایک جب آپ عبادت میں ہوتے ہیں اور دوسرے جب آپ دعوت دے رہے ہوتے ہیں. یہ دو موقع اللہ تعالی کی طرف سے خاص توجہ کے ہیں اپنے نبی کی طرف. الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین. اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھتے ہیں اس وقت جب آپ بیان فرماتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھتے ہیں اس وقت جب آپ عبادت میں ہوتے ہیں. جب آپ عبادت میں ہوتے ہیں معلوم ہوا کہ انفرادی دعوت دینا یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدا سے لے کر انتہا تک معمول رہا ہے. ابتدا سے انتہا تک آپ کا معمول انفرادی دعوت دینے کا تھا.
ابتدا سے انتہا تک آپ کا معمول انفرادی دعوت دینے کا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انفرادی دعوت میں اپنے آپ کو خود اتنا تھکاتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی آپ پر رحم آیا, لعلک باخع النفس, کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس کوشش میں کہ ایمان لیا. میں خود عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حکم بن کیسان کو دعوت دینے کے لیے اور سمجھانے بیٹھے, جبکہ حکم بن کیسان جو اپنی قوم کے سردار تھے ان کو صحابہ نے بہت سمجھایا بہت سمجھایا اسلام لے آؤ, تیار نہ ہوئے. صحابہ ان کو قدر کرنے لگے, حضرت مقداد نے ان کو امان دے دی اس خیال سے کہ ہماری بات نہیں مان رہا ہے, اس ماحول میں ہے, چلو اس کو یہاں سے نکالو امن دے کر اور اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں پیش کرتے ہیں, آپ ہی دعوت دیں اس کو. بلا جو آدمی میدان قتال میں اسلام کے لیے تیار نہیں ہو رہا, وہ یہاں آ کر معمول ہو کر اسلام کیسے قبول کر لے گا. لیکن مقداد حکم بن کیسان کو امان دے کر لے آئے اور لا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا اور کہا کہ جی یہ اپنی قوم کا سردار ہے, ہم اسے کہتے ہیں کہ اسلام لیا, یہ اسلام سے انکار کرتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خود لے کر بیٹھے اور انہیں بہت سمجھایا یہ انکار کرتے رہے اسلام سے. یہاں حتمہ فرماتے ہیں کہ مجھے آپ کی اس کوشش پر رحم آ گیا کہ اتنا اپنے آپ کو تھکا رہے ایک آدمی کے پیچھے حضرت عمر کو خیال یہ ہوا کہ یہ ایمان لانے والا نہیں ہے. حضرت عمر نے عرض کیا کہ چھوڑیے اس کو, میرے حوالے کیجئے, میں اسے قتل کر دوں تاکہ یہ اپنے ٹھکانے پر پہنچ جائے, اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. سنو, حضرت عمر نے کہا اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے, یہ کبھی اس ایمان نہیں لائے گا, اسے میرے حوالے کر دیجیے, اسے آپ میرے حوالے کر دیجیے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, یہ ایمان کبھی نہیں لائے گا. فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میری یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں آئی اور آپ نے مجھ سے اعراض کیا. مجھے خیال آیا کہ میں کیوں بولا تھا, پھر میں نے سوچا کہ میں تو آپ کی خیر خواہی میں کہ آپ تھک رہے اس کے پیچھے اور یہ ماننے کو تیار نہیں ہے, اسے میرے حوالے کریں, اسے قتل کر دوں. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات کی طرف کوئی توجہ نہیں دی. میں نے اپنے آپ کو ملامت کی کہ عمر تو کیوں بولا تھا, پر روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کی بات کی طرف کوئی توجہ نہ دی. آپ دعوت دیتے رہے یہاں تک کہ حکم بن کیسان نے کلمہ پڑھ لیا اور اسلام میں داخل ہو گئے. میں نے واقعہ سے سنایا کہ ایک ایک فرد سے ملاقات کرنا, ایک فرد کو دعوت دینا, یہ براہ راست محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کرنے کا کام تھا. میں نے ایک بات عرض کی تھی ابھی شروع میں کہ تین لائنوں سے اتباع سنت ہے, ایک دعوت میں, ایک عبادت میں اور ایک انسانی ضروریات اور بشری حاجتوں میں, کھانے میں, پینے میں, پہننے میں, اوڑھنے میں. اگر یہ نہیں ہے تو پھر زبانی دعوت ہے, حقیقی دعوت نہیں ہے. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ دعوت حقیقت میں ہوتی ہے کہ آدمی اپنے گھر میں کھانے کا انتظام کرے, پھر لوگوں کو اپنے گھر میں مدعو کرے کہ آؤ یہاں کھانا ہے. تو ظاہر بات ہے کوئی کسی کو دعوت دیتا ہے تو جب ہی دعوت دیتا ہے جب کھانے کا انتظام کرے. اس بات سے اس میں آتا ہے کہ اتباع سنت کے بغیر مسلمان اسلام کی دعوت دینے میں عملی اسلام نہیں دکھا سکتا جب تک اتباع سنت پر نہ ہو.
جب تک اتباع سنت پر نہ ہو. تو ہم نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات سے سب سے زیادہ تھکانے والے تھے اپنے آپ کو انفرادی دعوت میں. آپ تھکانے والے تھے اپنے آپ کو انفرادی دعوت میں. میں نے عرض کیا کہ تین لائن سے سنت کا اتباع ہونا چاہیے, لیکن اگر ہم اس بات پر غور نہ کریں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت دینے کا طریقہ کیا تھا, تو ہماری سب سے پہلے دعوت پر رواج داخل ہوگا. بہت دھیان سے بات سننا. سب سے پہلے دعوت میں رواج داخل ہوگا. وہ رواج یہ ہے کہ آلات ذرائع مختلف قسم کی مشینیں, مختلف قسم کے جو ہے چینل اور نیٹ, ان کے ذریعے سے دین کی باتوں کو پھیلانے, ان کے ذریعے سے دعوت دینے کا, ان کے ذریعے سے دعوت دینے کو دعوت سمجھنا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت دعوت کو ختم کرنا ہے. بہت اہم بات میں نے عرض کی ہے. یہ زمانے کے مسلمانوں کو دھوکہ ہے کہ یہ بھی طریقہ ہے دین کی دعوت کو پہنچانے کا. یہ زمانے کے مسلمانوں کو دھوکہ ہے کہ یہ بھی طریقہ ہے دین کی دعوت کے پہنچانے کا, کہ دنیا بھر کے آلات اور ذرائع اور دنیا بھر کے وہ آلات جن کا مقصد صرف باطل کی اشاعت کرنا اور فحش کو پھیلانا, ان آلات کو علم اور دین کی تبلیغ کے لیے استعمال کرنا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی سنت کو ختم کرنا ہے. میری بات بہت توجہ سننا جا کر. میں ایک بات عرض کرتا ہوں, اس زمانے میں ہم سوچتے ہیں کہ بات پہنچانی ہے کسی بھی ذریعے سے پہنچا دیں, بات پہنچانی ہے تو کسی بھی ذریعے سے پہنچا دیں, یہ سب ذرائع ہیں. آج کل کے مسلمانوں کا اور پڑھے لکھے مسلمانوں کا خیال یہ ہے کہ ان آلات کے ذریعے دین کی بات کو پہنچا دو تاکہ سہولت سے بات ہی پہنچ جائے اور تمہاری ذمہ داری پوری ہو جائے, سہولت سے بات پہنچ جائے اور تمہاری ذمہ داری پوری ہو جائے. سنو غور سے, توجہ سے بات. اذان کے شروع ہونے سے پہلے, اذان اس وقت تک شروع نہیں ہوئی تھی, اللہ کی طرف سے اذان کا حکم اور اذان کا طریقہ نہیں آیا تھا. بلال رضی اللہ تعالیٰ ایک ایک کے گھر پر جاتے اور اس کو نماز کے لیے دعوت دے کر مسجد میں لاتے, ہر گھر پر جاتے نماز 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 نماز, یہاں تک کہ جو پہلے آ جاتا وہ آخری آنے والے کا انتظار کرتا. ظاہر بات ہے کہ جب ہر گھر پر جا کر نماز کی دعوت دینی ہے تو سب تک دعوت ایک وقت میں پہنچ نہیں سکتی. دعوت دیتے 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 آخری گھر تک پہنچیں گے. جو پہلے آ گیا وہ آخری میں آنے والے کا انتظار کریں. صحابہ نے عرض کیا کہ یہ دقت پیش آتی ہے, ہر گھر پہ جانا ہوتا ہے نماز نماز کے لیے کہنے کو اور سب کے آنے کا انتظار کرنا پڑتا ہے. اگر ہم آج کل لوگوں کو جمع کرنے کے لیے کسی شادی پر, کسی تقریب پر, کسی غم خوشی پر جمع کرنے کے لیے ڈھول بجایا جاتا ہے, اگر ایک ڈھول اگر ہم رکھ لیں اور نماز کے وقت اس کو بجا دیا کریں تو اس سے لوگوں کو نماز کے وقت کا علم ہو جائے گا اور لوگ نماز کے لیے آ جائیں گے. فرمایا نہیں نہیں نہیں, یہ استعمال مت کرنا, یہ یہودیوں کا طریقہ ہے. حالانکہ نماز کے لیے جمع کر رہے ہیں, نماز کے لیے جمع کر رہے ہیں, کسی غلط کام کے لیے نہیں. جیسے آج کل کے بے عقل مسلمان وہ یوں کہتے ہیں بھائی ان چیزوں کے استعمال میں کیا حرج ہے, ہم تو صحیح کام کے لیے کر رہے ہیں, اچھے کام کے لیے کر رہے ہیں. نماز سے اچھا کیا کام ہوگا, نماز سے اچھا کیا کام ہوگا جس کے بغیر اسلام ہی نہیں ہے. اور نماز اس کا وقت متعین ہے, باقی کام تو جس وقت چاہے کر لو, نماز کا وقت متعین ہے, اتنے ہی بجے نماز پڑھنی ہوگی, نماز قضا بھی ہو جائے گی. لیکن فرمایا کہ نہیں, یہ طریقہ یہود کا ہے.
صحابہ نے عرض کیا پھر سارنگی بجا دیں, سارنگی کی آواز دور تک جاتی ہے, سارنگی استعمال کرنے اس پر گانا بجانا نہیں ہوگا, اس پر سارنگی پر نماز کہا جائے گا تو سب تک نماز کی آواز پہنچ جائے گی. سارنگی وہ بجا دی جائے اور اس کی آواز سے لوگ نماز کے لیے آ جائیں گے. فرمایا نہیں یہ استعمال مت کرنا, یہ طریقہ نصارہ کا ہے. ارے سونے والوں سنو, کتنی اہم بات ہے, یہ طریقہ نصارہ کا ہے, ہمیں طریقہ اختیار نہیں کرنے. اس زمانے کے تو سارا گند اسلام کی اشاعت کے لیے استعمال ہو رہا. اس زمانے میں نماز کے واسطے جمع کرنے کے لیے ایک دھوج جس میں کچھ نہیں ہے سوائے ایک آواز کے, ایک سارنگی جس میں کچھ نہیں ہے سوائے بات کو آواز کو بلند کرنے کے. فرمایا نہیں یہ طریقہ یہود کا ہے, یہ طریقہ نصارہ کا ہے. صحابہ نے عرض کیا جی ٹھیک ہے, پھر کیا کریں؟ ایک رائے یہ آئی کہ نماز کے وقت آگ جلا دیا کریں اور سب سے کہہ دیں گے کہ بھائی جی تم دیکھو مسجد سے دھواں اٹھ رہا ہے تو سمجھ لو کہ نماز کا وقت ہو گیا, کیونکہ دھواں اوپر تک جائے گا. مدینے کی چھوٹی سی آبادی وہ دھوئے کو دیکھ کر نماز کے لیے آ جائیں گے. یہ صحابہ نے رائے پیش کی کہ جی پھر تو آسان بات یہ ہے کہ آگ جلا دی جائے اور اس کا دھواں دیکھ کر لوگ نماز کے لیے آ جائیں. فرمایا نہیں نہیں یہ استعمال مت کرنا, یہ طریقہ اختیار مت کرنا, کیونکہ یہ طریقہ مجوسیوں کا ہے جو آگ جلا کر جمع کرتے ہیں. اب کیا کریں, اب کیا کریں, یہ طریقہ آپ نے چھڑوا دیا. فرمایا کہ نہیں یہ طریقہ اختیار مت کرو. صحابہ کو فکر کہ نماز کے لوگ جمع کیسے ہوں, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس سے صحابہ اٹھے اور جس جو بھی اس مشورے میں تھا وہ یہ فکر لے کر اٹھا کہ لوگوں کو نماز کے لیے کیسے جمع کریں. گشت کر کر کے جمع کرتے ہیں تو ایک دقت ہے. چنانچہ عبداللہ ابن زید ابن عبد ربہ یہ وہ فکر لے کر اٹھے کہ نماز کے لیے لوگوں کو جمع کیسے کیا جائے, اور اتنا فکر کہ کھانا پینا سب چھوڑ دیا اس فکر میں. ان کو نیند آئی, نیند میں خواب میں دیکھا ایک فرشتے کو, خواب میں دیکھا ایک فرشتے کو جو سارنگی لے کر پھر رہا تھا. کیا سارنگی بجانے کی وہ لے کر چلا. یہ صحابی کہنے لگے بھائی ہمیں چاہیے سارنگی. فرشتے نے مجھے کیا کرو گے؟ انہوں نے کہا نماز کے لیے لوگوں کو جمع کرنے کے لیے اس میں آواز لگائیں گے, لوگ نماز کے لیے جمع ہو جائیں گے. تو اس نے کہا نہیں نہیں نماز کے لیے اس کو استعمال کرنا ٹھیک نہیں, نماز کے لیے استعمال کرنا ٹھیک نہیں, یہ استعمال مت کرو. فرشتے نے دینے سے انکار کر دیا کہ نہیں یہ استعمال مت کرو. فرشتے نے عبداللہ بن زید ابن عبد ربہ کو اذان سکھلائی. دونوں ہاتھ فرشتے نے انگلیوں کے دونوں انگلیاں کان میں دی اور ان کو اذان سکھلائی اور یہ کہا دیکھو یہ کلمات کہا کرو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کے واسطے, یہ کلمات کہا کرو. چنانچہ صبح کو خواب سنایا آ کر انہوں نے, ادھر دوسرے صحابی کھڑے ہوئے کہ ہاں میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے. ہاں جی میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے. آپ نے فرمایا دیکھو اللہ کی طرف سے اذان آ گئی, اللہ کی طرف سے اذان آ گئی. کیا نتیجہ نکلا ساری بات کا؟ کہ تم اگر رواجی طریقوں کو چھوڑو گے تو اللہ رب العزت تمہیں دعوت کی دعوت جیسی نعمت عطا فرمائیں گے. اذان آ گئی. اذان کس پر آئی؟
اس زمانے کے رواجی طریقوں کو چھوڑنے پر. بھائی میری بات دھیان سے سننی پڑے گی, توجہ سے. اذان دی گئی رواجی طریقوں کو چھوڑنے پر, اذان دی گئی اللہ کی طرف سے رواجی طریقوں کو چھوڑنے پر. تو میں نے عرض کیا کہ رواج داخل ہوگا دعوت میں, رواج داخل ہوگا دعوت میں, اور واقعی اس زمانے میں ایسا رواج داخل ہوا دعوت میں کہ امت اذان سے بھی محروم ہو گئی. اذان سے امت, میری بات توجہ سننا, امت اذان سے بھی محروم ہو گئی. ہم گئے ایک ملک میں, وہاں کی مسجد میں عصر کی نماز پڑھنے کے لیے گئے, عصر کی اذان ہوئی, اذان ختم ہوئی تو ہمارا ارادہ ہوا کہ مؤذن سے ملاقات کریں. ادھر ادھر دیکھا تو بھائی اذان کہاں سے دی ہے, کہیں مائک کہاں لگا ہوا ہوگا, کہاں سے اذان ہوئی ہوگی. تلاش کیا تو کہیں اذان کی جگہ نہیں ملی. مقامی لوگ آئے مسجد میں, ہم سے پوچھا کہ بھائی ابھی اذان ہوئی, مؤذن سے ملاقات کرنی ہے. کہنے لگے باہر سے آئے ہو؟ ہاں بھائی باہر سے آئے. کہنے لگے آپ کو معلوم نہیں یہاں کسی مسجد میں مؤذن نہیں ہوتا؟ کسی مسجد میں مؤذن نہیں ہوتا. کہا نہیں بھائی ہم نے اذان سنی ہے ابھی. یہاں آپ نے اذان سنی ہوگی, یہاں نیٹ سے اذان ہوتی ہے, یہاں مسجد مؤذن نہیں ہوگا. تم سنی آ رہی بات سو رہے کیوں بھائی؟ اذان کیسے ہوتی ہے؟ نیٹ سے اذان ہوتی ہے, یہاں یہاں نہیں ہوتا مؤذن. کیوں؟ کون مؤذن کو رکھے, اس کی تنخواہ کہاں سے دیں, اس کے لیے کمرہ بنائیں, اس کے لیے انتظام کریں, اور وہ وقت پر اذان دے نہ دے, اس لیے نیٹ چلا دیتے ہیں اور نیٹ سے اذان ہو جاتی ہے. یہاں کسی مسجد میں مؤذن نہیں ملے گا. اللہ اکبر, اتنا ہمیں افسوس ہونے کا. دیکھو ان آلات نے, جن کو مسلمان اس زمانے میں سمجھتا ہے کہ یہ دین کی اشاعت کے لیے بہت مناسب ہیں, انہوں نے اذان جیسی دولت, جس کو اللہ اکبر حضرت عمر نے یہ فرمایا تھا کہ یا رسول اللہ آپ نے اذان کے ایسے فضائل بیان کر دیے کہ اب مؤذن بننے کے لیے ہم میں سے ایک دوسرے سے مقابلہ کرے گا, ہمارے درمیان تلواریں چلیں گی, ہر ایک چاہے گا کہ اس کو مؤذن بنایا جائے. آپ اے عمر جانے دیجیے, ان قریب وہ زمانہ آنے والا ہے, ان قریب وہ زمانہ آنے والا ہے کہ اذان اتنا گھٹیا عمل بن جائے گا کہ جو آدمی کسی کام کا نہیں ہوگا, یا جو آدمی سب سے گھٹیا سمجھا جائے گا اس کو مؤذن بنا دیا جائے گا, اس کو مؤذن بنایا جائے گا. میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ دعوت میں رواج داخل ہو گیا, دعوت کی سنت یہ ہے کہ آدمی خود جا کر دعوت دے, اسی ذریعے سے پیغام پہنچانا سنت نہیں ہے. دین کی باتوں کو ذرائع سے پھیلانا سنت نہیں ہے, دین کی باتوں کو ذرائع سے پھیلانا سنت نہیں ہے. جب اذان کی آواز, جب نماز کی آواز آلات سے لگانا آپ نے اس کو قبول نہیں کیا, تو پھر جو علم آپ لے کر آئے ہیں اس علم کو علماء کی صحبت کے بغیر اور علم کے حلقوں کے بغیر محض نشر و اشاعت کے ذریعے سے پھیلا دینا, یہ تربیت کا سنت طریقہ نہ ہوگا اور یہ تعلیم کا سنت طریقہ نہ ہوگا. ایک صاحب نے خط لکھا عمر کو مدینہ منورہ کہ مجھے علم لکھ کر بھیجیے, علم کیا ہے؟ عمر نے جواب میں لکھا کہ علم لکھ کر بھیجنے کی چیز نہیں ہے, علم لکھ کر بھیجنے کی چیز نہیں ہے. تمہیں علم سیکھنا ہے, اپنا وطن چھوڑو, اپنا ماحول چھوڑو, وہاں سے نکلو, آؤ علم اور علماء کے ماحول میں, یہاں آ کر علماء کی صحبت میں رہ کر علم حاصل کرو.
علم کرنے کی چیز نہیں ہے. میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ ہر کام میں اتباع سنت ہے, ہر کام میں اتباع سنت ہے. فرمایا ایسے ہی دعوت میں اتباع سنت ہے, دعوت میں بھی اتباع سنت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ اور آپ کے صحابہ کا اتباع کیا جائے دعوت کے کام میں, سب سے پہلے دعوت اتباع سنت, کیونکہ اللہ نے ہدایت کا وعدہ اپنے راستے کے جہد پر کیا ہے, اپنے راستے کے جہد پر کیا ہے. وہ جہد یہ نہیں کہ آپ صرف چاہے محنت کریں, وہ جہد یہ ہے کہ آپ کا طریقہ محنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ محنت کے مشابہ ہو. جیسے اتباع سنت ہر چیز میں ہے, کھانے میں, پینے میں, لباس میں, ہر چیز میں, شادی میں, بیاہ میں, کمانے خرچ کرنے میں, ہر چیز میں اتباع سنت. ایسے ہی اتباع سنت وہ دعوت میں بھی لازم ہے, دعوت میں بھی اتباع سنت لازم ہے. یہ دعوت اتباع سنت پر لاؤ. دعوت کے ذریعے سب سے پہلے یقین کا بدلنا مقصود ہے, دعوت کے ذریعے سب سے پہلے یقین بدلنا مقصود ہے. اس لیے کہ سارے اعمال کا مدار ایمان پر ہے, سارے اعمال کا مدار ایمان پر ہے. ایمان کے بغیر کسی عمل کا اعتبار نہیں, اور ایمان کے بغیر کسی عمل پر استقامت نہیں, اور ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص اور اجر بھی نہیں. اس لیے سب سے بنیادی چیز وہ دعوت کے ذریعے ایمان میں کمال پیدا کرنا اور یقین کو بدلنا ہے. اس میں سب سے پہلے غور کرو کہ ایمان کے میں کمال پیدا کرنے کی اور ایمان میں اور ایمان کو تازہ کرنے کی کیا سنت ہے. بہت آسان بات ہے. سوال سب سے پہلے کہ ایمان میں کمال پیدا کرنے اور ایمان کو تازہ کرنے کی کیا سنت ہے. لہذا یہ بات سب سے پہلے سمجھنی چاہیے کہ اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنے کے لیے, اپنے ایمان میں تازگی پیدا کرنے کے لیے سب سے بنیادی کام یہ ہے کہ مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کیے جائیں اور لوگوں کو دعوت دے کر ایمان سیکھنے کے عنوان پر مسجد کے ماحول میں لایا جائے. ایمان سیکھنے کے عنوان پر مسجد میں لایا جائے, یہ گشت کا مقصد, یہ گشت کا مقصد ہے اور یہ گشت کا موضوع ہے. سوال ہے, سب سے بنیادی سوال ہے کہ گشت کیوں کریں. دیکھو میری بات مجھے سننا, بہت گشت کیوں کریں. بعض تو کہتے ہیں ہاں بھائی اچھا کام ہے کر لو, بعض کہتے ہیں بھائی اس لیے کریں گے گشت کہ ہمارا تبلیغ جماعت سے تعلق ہے, تبلیغ جماعت سے تعلق ہے کرنا پڑے گا, ورنہ لوگ کہتے ہیں جماعت میں اتنا وقت لگائے گشت نہیں کرتے. بہت سے لوگ بےچارے کچھ کام اس خیال سے کر لیتے ہیں کہ لوگ پوچھیں گے, جماعت کے ساتھی پوچھیں گے, مسجد کے ساتھی پوچھیں گے, امیر صاحب پوچھیں گے گشت کیا تھا, تو جھوٹ تو بولنا نہیں ہے, چلو گشت کر لو. ہائے یہ بھی کوئی بات نہیں. ایمان میں کمال پیدا کرنا اور ایمان کا سیکھنا فرض ہے, اور اتنا ایمان سیکھنا فرض عین ہے جتنا ایمان مومن کو حرام سے روک دے, جتنا ایمان مومن کو حرام سے روک دے. اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنا یہ گشت کا اصل مقصد ہے. سنی نہیں بات, اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنا, اپنے ایمان میں ترقی اور تازگی, اپنے ایمان کو بڑھانا, اپنے ایمان کو بڑھانا یہ گشت کا اصل مقصد ہے.
ایک اس کا اصل مقصد ہے. اور ظاہر بات ہے کہ وہ آدمی منافقی ہو سکتا ہے, وہ آدمی منافقی ہو سکتا ہے جس کے اندر اپنے ایمان کو بڑھانے کی طلب نہ ہو, ایسا تو منافقی کر سکتا ہے کہ اس کو اپنے ایمان کو بڑھانے کی طلب, کیونکہ ایمان ہے ہی نہیں. وہ تو جن میں ایمان ہوتا ہے وہ اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے دلوں میں ایمان ہوتا ہے وہ اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں. بہت آسان بات کو سمجھنا بہت آسان ہے. جس آدمی کے پاس تجارت کا سامان ہوتا ہے وہ اپنی تجارت کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے, جس کے پاس ایک پیسہ بھی نہیں ہے وہ اپنی تجارت کو بڑھانے کی کوشش کرے گا؟ بولو بھائی, میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. جس کے پاس مال ہوتا ہے وہ اس مال سے تجارت کرتا ہے, اپنی تجارت کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے. جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اس کو پہلے قرض لے کر یا کسی بھی طرح پہلے مال کے انتظام کرنا پڑے گا, پھر اس مال سے تجارت کرے گا. ایسا ہی ہے نا, ایسے ہی بات ایمان کی ہے. اللہ نے صحابہ کو ایمان دیا, انہوں نے اس ایمان کو بڑھانے کی کوشش کی, اور منافقین کیونکہ ایمان سے خالی ہیں اس لیے انہیں اپنے ایمان کو بڑھانے کا کوئی فکر نہیں. چنانچہ میں نے عرض کیا کہ گشت کا اصل مقصد ایمان میں کمال پیدا کرنا ہے, اور منافقی ہو سکتا ہے جس کے اندر اپنے ایمان کی تجدید اور اپنے ایمان کو بڑھانے کا فکر اور تقاضا نہ ہو. اللہ نے فرمایا قرآن میں, لِيَزْدَادُوا ایمان مع ایمانِهِمْ, تاکہ یہ اپنے ایمان میں اور زیادتی کریں, ایمان میں اور ترقی کریں. یہی وجہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کرتے تھے صحابہ پر اور انہیں دعوت دے کر مسجد میں ایمان سیکھنے کے عنوان پر جمع کرتے تھے. مسجد میں ایمان سیکھنے کے عنوان پر جمع کرتے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کرتے تھے اور کہتے تھے لوگوں سے کہ میں تمہیں گشت میں اس لیے گشت کر کے ایمان کے حلقے اس لیے جوڑتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں ترقی ہو. یہ تمہارا اپنا قول ہے, میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے گشت کا موضوع ایمان میں کمال پیدا کرنا ہے. اس ایمان کی اہمیت سے اور ایمان کی ضرورت سے معلوم ہوگا کہ گشت کرنا کتنا اہم ہے. میں تمہیں صاف طور پہ کہتا ہوں, سب سے ایک گشت کرنا بطور تنظیم کے, بطور تبلیغ کے, یا اس خیال سے کہ چلو بھائی دوسرے کی ذمہ داری ہم پر ہے, ایک گشت کرنا اس لیے تاکہ اس گشت سے لوگوں کے ایمان کے حلقے پر جمع کرنے سے میرے اپنے ایمان میں کمال پیدا ہو. ہر ایک کی اپنی ضرورت ہے, ہر ایک کی اپنی ضرورت. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ سے ملاقاتیں کرتے, ہاتھ پکڑتے, کہتے کہ آ جاؤ ہمارے ساتھ مسجد میں, ہمارے پر ایمان لائیں گے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سید العلماء یہ بھی گشت کرتے اور لوگوں سے کہتے کہ اجلس بنا من ساعتن, آؤ بیٹا ہمارے ساتھ ہمارے پر ایمان لائیں گے. عبداللہ بن رواحہ گشت کرتے کر رہے تھے, لوگوں سے کہہ رہے تھے چلو اٹھو آؤ ہمارے ساتھ گشت کریں گے, وہ اپنے پر ایمان لائیں گے. تو ایک صاحب نے جا کر کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ, ہم تو آپ پر ایمان لا چکے ہیں, اسلام میں داخل ہو چکے ہیں, اب کون سا ایمان لائیں؟ یہ بھی رواح کہتا ہے آؤ ایمان لائیں گے. آپ نے فرمایا کہ ہاں اللہ رحم فرمائے میرے رواح پر, یہ مسجد میں وہ حلقے قائم کرنا چاہتا ہے, مسجد میں وہ حلقے قائم کرنا چاہتا ہے جن کو دیکھ کر اللہ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے ہیں. اس سے معلوم ہو گیا کہ گشت کر کے ایمان سیکھنے کا عنوان پر مسجد میں جمع کرنا یہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن رواحہ کے اس عمل کی تعریف کی. ابن رواحہ کے اس عمل کی تعریف کی, فرمایا کہ ہاں ابن رواحہ صحیح کر رہے ہیں کہ وہ ایمان میں کمال پیدا کرنے کے لیے تمہیں دعوت دے کر مسجد میں ایمان کے حلقوں میں جمع کرتے ہیں. دیکھو دوستو, میں نے ایک بات عرض کی ہے
کہ دعوت کے ذریعے یقین کا سیکھنا اس ایمان کے سیکھنے کے لیے سب سے بنیادی کام یہ تھا کہ گشت کر کے ایک ایک کو دعوت دے کر مسجد میں ایمان کے حلقوں میں لا کر جوڑا جائے. اس لیے کہ اللہ کا تعصب جو دل میں پیدا ہوگا وہ اللہ کے گھر سے ہوگا. اتنی آسان بات ہے اللہ کا تعصب اللہ کے گھر سے پیدا ہوگا نا. آپ کسی وزیر کے گھر میں جا کر بیٹھیں, اس گھر کا سامان دیکھیں گے, اس کی اختیارات کو سوچیں گے, اس کے عہدے کو سوچیں گے, تو آپ کے دل میں یقیناً اس وزیر کا تاثر پیدا ہوگا. آپ کسی فقیر کے جھوپڑے میں چلے جائیں, کسی غریب آدمی کے گھر میں جائیں, اس کے گھر کا سامان, اس کے گھر کی غربت, اس کے گھر کا حلیہ اور اس کے گھر کا ماحول دیکھ کر آپ کو اس آدمی کے فقر کا تاثر ہوگا نا. یہ آدمی کتنا فقیر ہے, کتنا محتاج ہے. جس چیز کو بھی دیکھو گے, جس چیز کو بھی دیکھو گے اس کے گھر میں, اس کی چیز کو دیکھ کر یہ خیال آئے گا کہ یہ آدمی کتنا محتاج اور فقیر ہے. تم وزیر کی کوٹھی میں جاؤ گے, اس کی وزارت کا تاثر دل میں پیدا ہوگا. تو جب ایک وزیر جو اصل فقیر ہے اس کے گھر میں جا کر اس کی وزارت کا تاثر پیدا ہو جاتا ہے, تو اللہ رب العزت جو سارے بادشاہوں کے بادشاہ ہیں اللہ کے گھر میں آ کر اللہ کو سننے سے اللہ کے تاثر پیدا نہیں ہوگا. اتنی آسان بات. ہمارا گشت صحابہ کے گشت سے ہٹا ہوا ہے سب کا. ہم گشت کرتے ہیں ملاقات کرنے کے لیے اور دین کی بات پہنچانے کے لیے. صحابہ گشت کرتے تھے, گشت کر کے لوگوں کو ان کے ماحول سے نکالنے کے لیے, عمل کے ماحول میں لانے کے لیے. اس لیے کہ منکر کے ماحول کو ختم کرنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ منکر کرنے والوں کو منکرات کے ماحول سے نکال کر معروفات کے ماحول میں لے آؤ, اس سے منکر کا ماحول ختم ہو جائے گا. یہ نہیں کہ تم جا کر منکر بتا دو, اگر بازاروں میں اشتہار لگا دو, دیواروں پر چپکا دو, اس میں لکھ دو سود کھانا حرام ہے, جھوٹی تجارت کرنا حرام ہے, ڈنڈی مارنا حرام ہے, تم سارے احکام تجارت اور حلال اور حرام تجارت کی شکلیں لکھ کر بازار میں چپکا دو, تو میں سمجھتا ہوں کبھی بھی اس سے بازار سے تجارت کے منکرات ختم نہیں ہوں گے. میں سو رہے تم تو میری بات سنی رہے, اس سے منکرات ختم نہیں ہوں گے. سنو دھیان سے, منکر کے ماحول کو ختم کرنے کے لیے منکرات کا ارادہ اور منکرات کا جذبہ اور منکر کرنے کا تقاضا مسلمان کے دل سے نکالو. صرف یہ نہیں کہ منکرات بتا دو کیا ہے. دور صحابہ میں طریقہ یہ نہیں تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تربیت یہ نہیں تھا کہ آپ لکھ کر بھیج دیں کہ منکر کیا ہے, بلکہ منکرات سے رکنے کا طریقہ یہ تھا دور نبوت میں کہ منکر کرنے والے کو منکر کے ماحول سے نکال کر مسجد کے ماحول میں لایا جاتا تھا, تاکہ اس ماحول میں رہنے سے اس کے دل میں ایک اس منکر کی نفرت پیدا ہو. ایک آدمی چوری ہو گئی, ایک آدمی سے چوری ہو گئی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مسجد کے ستون سے باندھ دیا. چور کو مسجد کے ستون سے باندھ دیا تاکہ یہاں رہنا, مسجد میں رہنا اس کے دل میں چوری کی نفرت پیدا کرے. اس لیے کہ سزا سے تربیت نہیں ہوتی, تربیت اعمال سے ہوتی ہے, تربیت اعمال سے ہوتی ہے سزا سے نہیں, تربیت اعمال سے ہوتی ہے سزا سے نہیں. سزا سے تو گناہ کے کرنے میں پختگی اور اس سے بڑے گناہ کے کرنے کا, اس سے بڑا گناہ کرنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے. جن چوروں کو جیلوں میں مارا جاتا ہے وہ چور ڈاکو بن جاتے ہیں, پہلے چھوٹا گناہ کرتے تھے بڑا گناہ کرتے ہیں, پہلے چوری کرتے تھے اب ڈکیتی کرتے ہیں. جی ہاں,
پہلے چھوٹی سطح پر گناہ کرتے تھے، اب بڑی سطح پر گناہ کرتے ہیں، کیونکہ سزا نے پختگی پیدا کر دی. سزا نے، میری بات بہت توجہ سننی پڑے گی، سزا نے پختگی پیدا کر دی. دور نبوت میں تربیت کا طریقہ یہ نہیں تھا، فرمایا اسے چور کو مسجد میں رکھو، مسجد میں رہنا اس کے دل میں چوری کی نفرت پیدا کر دے گا. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد میں جمع ہو کر بات سننے والوں کو فرشتے اپنے پروں سے آسمان تک گھیر لیتے ہیں، فرشتوں کے پروں میں رہنے سے اطاعت کا مزاج بنے گا، فرشتوں کی صحبت میں رہنے سے اطاعت کا مزاج بنے گا، فرشتوں کی صحبت میں رہنے سے اطاعت کا مزاج بنے گا. ایک بات میں نے عرض کی ہے کہ سنت یہ ہے، سنت یہ ہے کہ ایک ایک کو دعوت دے کر مسجد کے ماحول میں ایمان سے عنوان پر لے کر آؤ. گشت کا طریقہ اور گشت کا مقصد یہ ہے، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کے لیے اعمال مسجد قائم کیے تھے، تربیت کے لیے اعمال مسجد قائم کیے تھے، تعلیم کے لیے مسجد بنی تھی، تربیت کے لیے مسجد بنی تھی، علم مسجد سے سکھلایا جاتا تھا. یہی وجہ تھی کہ جب ایک آدمی مسجد میں سنتا تھا کہ شراب حرام ہو گئی، اس کا ایک آدمی کا اعلان پورے محلے کے مدینے کے شراب پینے والوں کے لیے ایک صحابی کا اعلان کافی ہو گیا. یہ کہاں سے سن کر آئے گا؟ مسجد سے. اللہ اکبر، اس کی آواز بھی اتنا اثر کہ سارے مدینے والوں نے اس ایک آدمی کے اعلان پر شراب چھوڑ دی، اس ایک اعلان پر سب نے شراب چھوڑ دی. ایک آدمی نے اعلان کیا جا کر محلے میں، اے عورتوں سنو، پردے کا حکم نازل ہو گیا، سارے مدینے کی عورتیں فوراً پردے میں آ گئیں، کیونکہ یہ آدمی مسجد سے علم لے کر آیا ہے، یہ آدمی مسجد سے علم لے کر آیا ہے. میں نے عرض کیا کہ عمل کی استعداد صرف معلومات سے پیدا نہیں ہوتی کہ آدمی علم حاصل کر کے عمل کر لے، نہیں، علم تو رہبری کرے گا، علم رہبری کرے گا. اور یاد رکھو کہ رہبر اس کو کام دیتا ہے جو آدمی راستے پر چلنا چاہتا ہے. تو عمل کی استعداد پیدا ہوگی مسجد کے ماحول سے. یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو مسجد میں رکھا کرتے تھے جنہیں اسلام سے وحشت اور جو فرائض سے انکار کرتے تھے. حضرت ثقیف نے کہا کہ ہم اسلام کو قبول کر لیں گے، مسلمان ہو جائیں گے، لیکن نماز نہیں پڑھیں گے، زکوٰۃ نہیں دیں گے، دین کی محنت نہیں کریں گے، اور اپنے بت کو ابھی نہیں توڑیں گے جب تک ہماری قوم اسلام سے مانوس نہ ہو جائے اچھی طرح، ہم اس وقت تک بت کو نہیں توڑیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو مسجد میں رکھو، ان کے لیے خیمہ لگوایا مسجد میں کہ مسجد میں رہیں، یہاں رہنا ان کے دلوں کو اسلام کے لیے نرم کر دے گا، یہاں رہنا ان کے دلوں کو اسلام کے لیے نرم کر دے گا. یہ اسلام کی، یہ مسجد کے اعمال کی خاصیت ہے کہ ان کا دل یہاں رہنے سے اسلام کے لیے نرم ہو جائے گا. فرمایا ان قریب یہ زکات بھی دیں گے، جہاد بھی کریں گے، نماز بھی پڑھیں گے، سارے اعمال کریں گے، انہیں مسجد میں رکھو. تو میں نے عرض کیا کہ سب سے بنیادی بات یہ تھی کہ تربیت اور تعلیم کی اور ایمان میں کمال پیدا کرنے کی اصل جگہ مسجد ہے. تو میں نے عرض کیا کہ تبلیغ کے 6 نمبر، جس میں سب سے پہلی صفت صفت ایمان، اس کے سیکھنے کا سنت طریقہ کیا ہے، کہ سنت طریقہ یہ ہے ایمان کے سیکھنے کا، صحابہ کا معمول یہ ہے کہ دعوت دے کر مسجد کے ماحول میں لاؤ، کیونکہ ہدایت جہد پر ہے اور مسیح کی طرف سر کرانا جہاد میں سے ہے. صحیح حدیث ہے، صحیح روایت ہے، مسیح کی طرف سر کرانا جہاد میں سے ہے، مسیح کی طرف سر کرانا جہاد میں سے ہے، صحیح روایت ہے، مسیح کی طرف قدم اٹھانا جہاد میں سے ہے، اور اللہ نے اسی جہد پر ہدایت کا وعدہ کیا ہے. قرآن نے کھول کر کہا
کہ مسجدوں کا عمل سے آباد رکھنے والے، یہ ہے ہدایت یافتہ. اور یہ بھی قرآن نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے دلوں سے اپنے غیر کا خوف نکال دیں گے، لم یخش الا اللہ، کہ جو اعمال سے مسجدوں کا آباد رکھیں گے وہ اللہ کے غیر سے نہیں ڈریں گے. سنو تو صحیح، اس بات کو سمجھنے کے لیے کتنا آسان ہے کہ جس آدمی کا کسی صدر سے کسی وجہ سے تعلق ہے اور اس کے گھر میں روزانہ آتا جاتا ہے، تو آپ بتائیے کہ اس آدمی کو کسی کا خوف ہوگا کہ میرا وجہ سے تعلق ہے، اسے کسی کا ڈر؟ حالانکہ کیا حیثیت ہے وزیر کی؟ لیکن ایک وزیر سے تعلق ہے، اس کے گھر میں روزانہ آتا ہے، روزانہ اس کے گھر میں جاتا ہے، تو اس آدمی کو کوئی پرواہ نہیں ہے کسی پریشانی میں، کوئی اس میں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا. بھائی وزیر سے تعلق ہے، اس کے گھر میں جاتا ہے، ہم اسے کچھ کہیں گے یا وزیر سے کہہ دے گا؟ سوچو تو صحیح، اگر ایک وزیر کے گھر سے، ایک وزیر کے گھر سے تعلق رکھنے والا کسی سے نہیں ڈرتا محلے میں، تو جو اللہ کے گھر سے تعلق رکھے گا کیا اس کے دل میں اللہ کے غیر کا خوف آئے گا؟ یہ آسان بات ہے. اسی لیے فرمایا اللہ نے قرآن میں لم یخش الا اللہ، کہ مسجدوں کا اعمال سے آباد رکھنے والے یہ اللہ کے غیر سے نہیں ڈریں گے، اللہ ان کے دلوں سے اپنے غیر کا خوف نکال دیں گے. لم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، کہ یہی لوگ ہوں گے ہدایت یافتہ، یہی لوگ ہوں گے ہدایت یافتہ جو مشرق عمل سے آباد رکھیں گے. تو پہلی بات یہ ہو گئی کہ ہمیں ایمان سیکھنے کے عنوان پر دعوت دے کر مشرق ماحول کی طرف امت کو لانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جنہیں تم دعوت دے کر لاؤ مسجد میں، ان سے نماز ادا کرواؤ. اس لیے کہ تبلیغ کا مقصد صرف چل پھر کر دین سمجھا دینا نہیں ہے، امت کو اللہ کے فرائض کو ادا کرنے پر لانا ہے کہ امت فرائض کی ادائیگی پر آئے، امت فرائض کی ادائیگی پر آئے. ہاں دیکھو بہت اہم بات ہے، ہم گشت و ملاقات کرتے ہیں پر نماز بتا کر چھوڑ دیتے ہیں، نماز بتا کر چھوڑ دیتے ہیں کہ بھئی ہم نے تو ان کو نماز کا حکم دے دیا ہے، اب یہ پڑھیں یا نہ پڑھیں ان کی مرضی ہے. ارے یہ کیا بات ہوئی، یہ کیا بات ہوئی کیا آپ نے دعوت دے کر چھوڑ دیا پڑھے یا نہ پڑھے؟ نہیں، بلکہ دعوت دے کر مسجد کے ماحول میں لے کر آؤ اور بڑی محبت سے، پیار سے، نرمی سے پوچھ لو کہ نماز تو آپ نے پڑھ لی ہوگی کہ نہیں، نماز نہیں پڑھو کہ نماز پڑھ لو، کہ پڑھنی نہیں آتی کیا ہم سکھلائیں گے. سنت یہی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آنے والے کو نماز خود سکھلاتے تھے. آپ نماز میں اس لیے باتیں کر رہا کہ اب تبلیغ میں عجیب و غریب رخ پڑ گیا ہے، وہ یہ کہ بھائی ہمیں تو اسے کرنا ہوگا کر لے گا، ہمارے ذمہ تو صرف بات پہنچا دینا ہے. ایسا نہیں، ایسا نہیں، بلکہ امت کو فرائض کی ادائیگی پر لانا یہ ہماری محنت کا ایک بنیادی مقصد ہے کہ امت فرائض کی ادائیگی پر آ جائے. اس لیے کہ اگر مسلمان فرائض کو ادا کرنے پر نہ آیا تو مسلمان ارتداد کی طرف جائے گا، امت کے ارتداد کو روک نہیں سکے گا، امت کے ارتداد روک نہیں سکے گا. آپ یہ چاہیں کہ مختلف آلات اور ذرائع سے لوگوں کو بتا دیں اسلام کیا ہے، اس سے ارتداد رک جائے، ایسا ممکن نہیں ہے. ارتداد کو روکنے کے لیے امت کو اللہ کے فرائض پر لانا ہوگا، ارتداد کو روکنے کے لیے امت کو فرائض پر لانا ہوگا کہ امت اللہ کے فرائض کی ادائیگی پر آئے. ہم نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آنے والوں کا نماز خود سکھلاتے تھے، اور اگر آپ کسی کام میں مشغول ہوتے تو صحابہ فرماتے ہیں کہ پھر نماز ہم سکھلاتے تھے. یہ نہیں کہ کتاب میں نماز لکھی ہوئی ہے، آپ کتاب لے کے نماز سیکھ لو. ارے اگر
مسلمانوں میں فرائض کے سیکھنے کا اور ادا کرنے کا شوق ہوتا تو پھر کیا ضرورت تھی اس کوشش کی. اور آپ دیکھیں کہ جتنے یعنی علم کے نشر و اشاعت زیادہ ہے اسی قدر جہالت بھی زیادہ ہے. بے حساب کتابیں نماز پر اور بے حساب جو ہے ذرائع ہیں, لیکن اس کے باوجود امت کا بڑا طبقہ وہ ہے جو نماز کی فرضیت سے بھی واقف نہیں ہے. اور نماز کا فرض ہونا تو دور کی بات ہے, نماز کی اگر فرضیت کا علم ہے تو نماز کا طریقہ معلوم نہیں ہے. اس لیے کہ دین اور فرائض کو ادا کرانا اور سکھلانا یہ سنت ختم ہو گئی, لوگ کتابوں میں علم کو لکھ کر بے فکر ہو گئے. نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ تعلیم اور فرائض کی ادائیگی یہ ایک عملی محنت ہے. اسے میں نے عرض کیا کہ مسجد کے ماحول میں لا کر نماز ادا کروانا یہ کوشش ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آنے والے کی نماز کی خود نگرانی فرماتے تھے, مسجد میں آنے والے کی نماز کی خود نگرانی فرماتے تھے. ایک آدمی نے نماز پڑھی, اس کی نماز میں اطمینان نہیں تھا, رکو بھی کیا, سجدہ بھی کیا, قیام بھی کیا, لیکن یہ سارے کام جلدی جلدی کیے. آپ نے فرمایا ارجع صلی فإنک لم تصلی, نماز دوبارہ پڑھ, تم نے نماز نہیں پڑھی. اس نے پھر نماز پڑھی, پھر نماز دہرائی, پھر نماز پڑھی, پھر نماز دہروائی. یہ عائشہ فرماتی ہیں کہ جو نماز جلدی جلدی آپ پڑھے گا اس کی نماز ادا نہیں ہوگی, اس کو نماز لوٹانی پڑے گی. جی ہاں, عائشہ کا اور بعض صحابہ کا مذہب ہے, یہ سید العلماء معاذ بن جبل کا مذہب بھی یہی ہے کہ نماز ادا نہیں ہوگی, نماز کا لوٹانا واجب ہوگا اس شخص کے لیے جو رکوع اور سجدے میں اور قومے میں اور جلسے میں اطمینان سے جلسہ اور قومہ کا اہتمام نہ کرے, اس کی نماز ادا نہیں ہوگی. بلکہ نماز منہ پر دے کر ماری جاتی ہے نمازی کے, اس لیے فرمایا کہ اپنی نمازوں میں کمال پیدا کرو, نمازوں میں کمال پیدا کرو, ابھی نمازوں میں کمال پیدا کرو. لیکن نماز میں کمال کا پیدا ہوتا ہے, سنو غور سے, کیونکہ انسان جس چیز سے کامیابی کا یقین کرتا ہے, جس چیز سے کامیابی کا یقین کرتا ہے اس چیز کو سنوارتا ہے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے. تجارت سے پھلنے کا یقین ہے, دکان کے تقاضے پورے کرے گا تجارت سے پھلنے کا یقین ہے, دکان کے تقاضے پورے کرے گا. زمینداری سے پھلنے کا یقین ہے, زمینداری کے تقاضے پورے کرے گا. لیکن نماز سے کامیابی کا یقین نہیں ہے, اس لیے نماز کو ضائع کر دے گا, نماز کو ضائع کرے گا, اس لیے کہ نماز سے کامیابی کا یقین نہیں, نماز سے کامیابی کا یقین نہیں, اس لیے نماز کو ضائع کرے گا. اور یہ بات سب یاد رکھیں کہ جو نماز کو ضائع کرے گا اس کی نماز کی بدعا پہلے اسباب کو لگے گی, اس کی نماز کی بدعا پہلے اسباب کو لگے گی. سب سے پہلے نماز کی بدعا اسباب کو لگتی ہے, کیونکہ سب سے پہلے آدمی نماز سے بگاڑتا ہے اسباب کے لیے, نماز سے بگاڑتا ہے اسباب کے لیے. یہ عام مزاج ہے, لوگ نماز سے بگاڑتے ہیں اسباب کے لیے, پھر اسباب بگڑتے ہیں نماز کی بدعا سے. کہ صحیح روایت ہے کہ نماز بدعا کرتی ہے نمازی کے لیے کہ اللہ تم اس کو ایسا برباد کر کہ اس نے مجھے ضائع کیا ہے. اس لیے کہا کہ پہلے نماز پر یقین لاؤ, نماز پر یقین لاؤ, نماز پر یقین لاؤ کہ میں اپنی حاجت اللہ سے نماز کے ذریعے پوری کراؤں گا. سنو غور سے بات, پہلے نماز پر یقین لاؤ,
اگر یقین شکلوں پر ہے تو نماز ضائع ہوگی، اور یقین اگر نماز پر ہے تو اللہ تعالیٰ شکلوں کے بغیر کامیاب کریں گے۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسباب کو مؤخر کرایا، نماز کو مقدم کرایا، اسباب کو مؤخر کیا، نماز کو مقدم کیا۔ ایک صحابی نے آ کر عرض کیا کہ میں تجارت کے لیے بحرین جانا چاہتا ہوں، آپ نے فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو، فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو، کرو تجارت، اسے انکار نہیں، لیکن پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو، نماز کو مقدم کرو تجارت پر، تو اللہ تعالیٰ کامیاب نماز سے کریں گے، چاہے تمہیں تجارت میں نفع دے دیں، لیکن تجارت اللہ کی طرف سے، تجارت اللہ کی طرف سے نفع کے لینے کا ذریعہ نہیں ہے۔ ہاں یہ نفع کا مظہر ہو سکتا ہے کہ تجارت سے نفع ظاہر ہو جائے جو قدرت کے تابع ہے، لیکن کامیاب نماز پر کریں گے، نماز کی کامیابی کو چاہیں گے اسباب کے بغیر ظاہر کریں گے، اور نماز کی کامیابی کو چاہیں گے تو اسباب میں ظاہر کر دیں گے، دونوں اختیار ہیں اللہ کو، اللہ کو دونوں اختیار ہیں، نماز کی کامیابی کو سبب میں ظاہر کر دیں اور نماز کی کامیابی کو اسباب کے بغیر ظاہر کر دیں، اللہ کو دونوں اختیار ہیں۔ یوں مت کہو کہ میں نماز پڑھوں گا تو اللہ تجارت سے کامیاب کریں گے، یوں مت کہو میں نماز پڑھوں گا تو اللہ تجارت سے کامیاب کر دیں گے، یوں مت کہو، یہ کہو کہ میں نماز پڑھوں گا اللہ کامیاب کریں گے، اللہ کامیاب کریں گے، یوں نہ کہو تجارت کے راستے سے کریں گے، کیونکہ اللہ کو کامیاب کرنے کے لیے تجارت کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو کامیاب کرنے کے لیے تجارت کی ضرورت اللہ کو نہیں ہے، تجارت تو ہماری ضرورت ہے، اللہ کی ضرورت تجارت نہیں ہے، اللہ کو تجارت کی ضرورت نہیں ہے، وہ کامیاب جو قدرت سے کریں گے، کامیاب قدرت سے کریں گے۔ تو میں نے عرض کیا کہ سب میں نماز کو یقین پر لاؤ، نماز کو یقین پر لاؤ، سب سے پہلے نماز کو یقین پر لاؤ۔ اللہ تعالی نماز کے وقت اسباب دیتے ہیں آزمانے کے لیے، کہ دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت نماز کے لیے آتا ہے یا سبب کو مقدم کرتا ہے نماز پر۔ اللہ کی شان، بعض مرتبہ گاہک ایسے وقت آتا ہے کہ ادھر اذان ہو رہی ہوتی ہے مغرب کی اور ادھر کسٹمر آ جاتا ہے، مسلمان نہیں کہہ سکتا، مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ مجھے رزق دینے کے لیے گاہک پر لائے ہیں، ہاں غیر مسلم کہہ سکتا ہے، غیر مسلم کہہ سکتا ہے کہ مجھے اللہ نے رزق دینے کے لیے گاہک کو بھیجا ہے، نہیں، مسلمان کے پاس اللہ تعالی نماز کے وقت گاہک کو بھیجے اس لیے کہ اللہ تمہیں رزق دینا چاہتے ہیں، نہیں، اللہ نماز کے وقت گاہک اس لیے لائے ہیں کہ اللہ تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم اس وقت ہماری طرف آتے ہو نماز کے لیے یا گاہک کو سامان دینے میں نماز کو ضائع کرتے ہو، اس امتحان کے لیے ہم نے تمہارے پاس گاہک کو بھیجا ہے۔ انبیاء کو بھی اسباب اسی لیے ملتے ہیں، سنو تو صحیح میں کیا کہہ رہا، انبیاء کو بھی اسباب اسی لیے ملتے ہیں، ہماری جو کیا حیثیت ہے، انبیاء کو بھی اسباب اللہ اسی لیے دیتے ہیں، سنو غور سے، انبیاء کو بھی اللہ اسباب اسی لیے دیتے ہیں کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس وقت یہ اس سب کی وجہ سے مجھے یاد رکھتے ہیں یا سب کی وجہ سے میرے حکم کو، میرا حکم ضائع ہو جاتا ہے۔ سوچو تو صحیح، سلیمان علیہ السلام کو ایسے گھوڑے دیے اللہ نے، ایسے گھوڑے نادر و نایاب جو کبھی نہ اس سے پہلے ہے نہ اس کے بعد کبھی ہوئے، ایسے گھوڑے بڑے خوبصورت ہوا میں اڑتے تھے سوار کو لے کر، اتنے اڑنے میں قوی کہ ہوا میں اڑتے تھے سواری کو لے کر، سمندر میں تیرتے تھے اور زمین پر دوڑتے تھے، اور بڑے خوبصورت گھوڑے۔ سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کو دیکھنے میں مشغول ہو گئے، گھوڑے دیکھنے میں مشغول ہو گئے، سلیمان علیہ السلام گھوڑے دیکھنے میں مشغول ہو گئے، اور ایسے مشغول ہوئے
کہ عصر کی نماز قضا ہو گئی اور سورج ڈوب گیا, سورج ڈوب گیا اور عصر کی نماز قضا ہو گئی. گھوڑے دیکھنے میں اللہ نے بنایا, اللہ نے کیسے بنایا, اللہ نے ایسے بنایا. بات یہ ہے کہ اللہ نے جو کچھ بنایا ہے, اللہ نے جو کچھ بنایا ہے وہ بنے ہوئے کا تعصب پیدا کرنے کے لیے نہیں بنایا, بلکہ بنانے والے کا تعصب پیدا کرنے کے لیے بنایا ہے کہ اس سے بنانے والے کا تعصب پیدا ہو. بس کفار وہ ہیں جو بنے ہوئے سے متاثر ہوتے ہیں, مسلمان وہ ہے جو بنانے والے سے متاثر ہوتا ہے. بنا ہوا بنانے والے کے تعارف کے لیے ہے. اس وقت اللہ کو یاد کرتے, اس وقت اللہ کو یاد کرتے, ان کو دیکھنے مشغول ہو گئے اور عصر کی نماز قضا ہو. دیکھا وقت, ارے عصر نہیں پڑی, اتنا غم, اتنا غم عصر کی نماز کے قضا ہونے کا. تلوار منگائی, سارے گھوڑے کاٹ کے ختم کر دیے, کوئی باقی نہیں رکھا, ان کی نسل ختم کر دو. اس لیے کہ ان گھوڑوں کی کے دیکھنے کی وجہ سے عصر کی نماز قضا ہو. سوچو جنہیں اپنے عمل کے ضائع ہونے کا غم ہوتا ہے, اللہ ان کے عمل کو ضائع نہیں کرتے. جنہیں اپنے عمل کے ضائع ہونے کا غم ہوتا ہے, اللہ ان کے عمل کو ضائع نہیں کرتے. کہا کہ تلوار لاؤ اور سارے گھوڑے کاٹ ڈالے, سب ختم کر, اور اے اللہ مجھے آج کی عصر پڑھنی ہے, مجھے نہیں چاہیے گھوڑے, مجھے آج کی عصر مجھے چاہیے. یہاں تو ہمارا حال ہی عجیب ہے, دکان پر بیٹھے ہیں, اذان کا ہو گئی, نماز کا وقت ہے, ہاں ابھی تو میں کام کر رہا, نماز قضا نہیں کروں گا, بعد میں پڑھ لوں گا, جماعت کی نماز چھوٹ گئی. وہ کیا کہے گا کہ بھئی جماعت کی نماز سنت ہے, فرض نہیں ہے, نماز قضا نہ ہونی چاہیے بس. حالانکہ پانچ مرتبہ مسجد میں جمع کرنے کا اور پانچ مرتبہ مسجد میں بلانے کا مقصد یہ تھا کہ صبح سے لے کر شام تک ہر مسلمان پانچ مرتبہ یہ دکھلائے کہ میں کفار اور منافقین سے الگ ہوں. مسلمان کے اسلام کے تعارف کے لیے اور مسلمان کے مسلمان ہونے کے لیے صبح سے لے کر شام تک پانچ مرتبہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر یہ بتلاؤ کہ ہم مسلمان ہیں. یہ جماعت کی نماز کی حکمت ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ اذان, کہ اذان تو نماز کا ٹائم بتانے کے لیے ہوتی ہے, یہ بات نہیں ہے. اذان نماز کا وقت بتانے کے لیے نہیں ہے, اذان نماز کا وقت بتانے کے لیے نہیں ہے, اذان نماز کا ٹائم بتانے کے لیے نہیں ہے کہ بھائی سنو اذان سن لو نماز کا ٹائم ہو گیا. آج کل سب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اذان ہوتی ہے مسجد میں نماز کا ٹائم بتانے کے لیے, نہیں ایسا نہیں ہے. اذان مسجد میں بلانے کے لیے ہے, ٹائم بتانے کے لیے نہیں ہے, کیونکہ نماز کے اوقات تو اذان کے شروع ہونے سے پہلے بتا دیے گئے تھے. جب نماز فرض ہوئی تھی, جب اللہ نے نماز فرض کی تھی, اسی وقت نماز کے اوقات بتا دیے تھے. اذان تو بہت بعد میں آئی. سنو میں کیا کہہ رہا, نماز آئی ہجرت سے پہلے, اذان آئی ہجرت کے بعد. نماز آئی ہجرت سے پہلے اور اذان آئی ہجرت کے بعد. نماز کے فرض ہونے اور اذان کے شروع ہونے کے درمیان تو بڑی مدت ہے. تو معلوم ہوا کہ اذان ٹائم بتانے کے لیے نہیں ہے, بلکہ اذان مسجد میں بلانے کے لیے ہے. جی ہاں, اذان مسجد میں بلانے کے لیے ہے. حی علی الصلاح, حی علی الصلاح. لوگ کہتے ہیں کہ آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف, حالانکہ آؤ نہیں ہے, آؤ نہیں ہے, بلکہ حیا ہے کہ چلو نماز کے لیے, چلو چلو نماز کے لیے, چلو کامیابی کی طرف, چلو نماز کی طرف. جی ہاں, آؤ نہیں ہے بلکہ چلو. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آزاد مسجد سے باہر کا عمل تھا. بلال رضی اللہ عنہ
ایک اونچے مکان پر چڑھ کر اذان دیتے تھے مسجد سے دور, مسجد سے باہر دور ایک اونچا مکان تھا دو منزلہ, اس پر بلال چڑھتے تھے, وہاں اذان سے پہلے چڑھ جاتے تھے اور وہاں بیٹھ کر وہ قریش جنہوں نے مسلمانوں کو مکے سے ستا کر اور اذیت دے کر مکے سے نکالا, روزانہ بلال کا معمول تھا مکے والوں کی ہدایت کے لیے دعا کرتے تھے فجر کی اذان سے پہلے, روزانہ کا معمول تھا بلال رضی اللہ تعالیٰ اذان سے پہلے قریش کی ہدایت کے لیے اللہ نے ہدایت دے, روزانہ کا معمول اذان سے پہلے دعا مانگتے تھے قریش کی ہدایت کے لیے, جنہوں نے ان کو مکے سے نکالا ستایا یہ ان کی ہدایت کی روزانہ دعا کرتے تھے کہ اللہ نے ہدایت دے. پھر فجر کی اذان اس مکان کے اوپر سے دیتے تھے جو مکان مسجد نبوی سے دور تھا, اس زمانے میں تو اذان مسجد کے اندر سے ہوتی ہے, پہلے اذان مسجد سے باہر ہوتی تھی. یہ مطلب تھا حی علی الصلاۃ کہ اذان سننے والوں چلو نماز کے لیے چلو کامیابی کی طرف. تو میں نے عرض کیا کہ اذان ٹائم بتانے کے لیے نہیں تھی, اذان تو دعوت ہے, اذان دعوت ہے کہ نماز کے لیے مسجد میں آؤ. تو میرے دوستو عزیزوں ایک بات یہ ہے کہ نماز کو پہلے یقین میں لاؤ, نماز کو پہلے یقین میں لاؤ کہ نماز کو پہلے یقین پر لاؤ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے آسمان سے کھانا تیار اترتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو نماز کے ذریعے اللہ سے حاجتوں کو پورا کرانے کے لیے بار بار نماز پڑھ کر اللہ سے کھانا مانگا, امت کو تعلیم دینے کے لیے کہ کیسے نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنے حاجت کو پورا کرایا جائے. حالانکہ آپ کے لیے آسمان کھانا آسمان سے تیار ہو کرتا تھا, لیکن آپ گھر میں آئے کھانا نہیں تھا, مسجد گئے اللہ سے نماز پڑھی اللہ سے کھانا مانگا, پھر آگے پوچھا کھانا آیا کہ نہیں آیا, پھر مسجد گئے پھر نماز پڑھی پھر مانگا, پھر پوچھا کھانا نہیں آیا, پھر مسجد آئے پھر نماز پڑھی پھر اللہ سے مانگا. اپنی امت کو نماز سے مسائل کے حل کرانے کی تعلیم دینے کے لیے آپ بار بار مسجد جاتے تھے اور اللہ تعالی سے کھانا اس طرح مانگتے جیسا ایک محتاج اور فقیر کسی غنی سے مانگتا ہے. اس کی آپ نے امت کو تعلیم دی. تو میں نے عرض کیا کہ سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ اپنی حاجتوں کو فرض نماز کے لیے مؤخر کرو. اللہ رسول فرماتے تھے احمد الحوائجکم علی المکتوبہ کہ اپنی حاجتوں کو فرض نمازوں کے لیے مؤخر کرو کہ فرض نماز کے بعد اللہ سے مانگیں گے. اور ظاہر بات ہے کہ فرض نماز مسجد میں ادا کی جاتی ہے, نتیجہ یہ نکلا مطلب یہ ہوا کہ اپنی حاجت کو لے کر مسجد میں آؤ, حاجت کو لے کر مسجد میں آؤ. دیکھو اس زمانے میں مسلمان ساری حاجتوں کو مسجد سے باہر کے نقشوں پر تقسیم کیے ہوئے ہیں, مسجد سے باہر جتنے بھی نقشے ہیں تجارت کا, زراعت کا, حکومت کا, صدارت کا, ساری وزارتوں کے نقشے ان پر حاجتیں تقسیم ہو گئی ہیں. اور یہ مسلمانوں کی بڑی بے عقلی اور غلط سوچ ہے کہ اللہ نے کائنات کا ایک نظام بنا دیا ہے, اللہ بنا کر فارغ ہو گئے ہیں, اب کائنات کا نظام کائنات سے چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ ہر حاجت ہر ضرورت ہر آن اللہ کے قبضے میں ہے. اس لیے فرمایا اپنی حاجت کو لے کر اللہ کی طرف آؤ.
یعنی اللہ کے گھر میں آؤ. آپ دیکھیے کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، کوئی حاجت پیش آتی ہے، کوئی ضرورت اٹکتی ہے، تو آپ کہتے ہیں ہاں اس کے لیے ڈاکٹر کی کلینک جانا پڑے گا، اس کے لیے آپ کو جوتا پھٹ گیا ہے موچی کی دکان پر جانا پڑے گا. فلا حاجت پیش آ گئی ہے، یہ حاجت فلا دفتر سے متعلق ہے، یہ مسئلہ فلا ڈپارٹمنٹ سے متعلق ہے، یہ مسئلہ فلا وزیر سے متعلق ہے. سارے مسائل دنیا کے دنیا والوں پر تقسیم کیے ہوئے ہیں، حالانکہ ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے حاجت کو لے کر اللہ کے گھر میں آئے. ریکنسٹرکشن آف امہ، حاجت کو لے کر اللہ کے گھر میں آئے، سب سے پہلے حاجت کو لے کر اللہ کے گھر میں آئے. اس زمانے میں سارے مسائل تقسیم ہو گئے باہر کے نقشوں پر. میں عرض کرتا ہوں، توجہ سننا، بات سیلاب آ جائے تو یوں کہیں گے کہ اس کا تو کوئی حل نہیں ہے، اس کا تو کوئی حل نہیں ہے، نہ حکومت کچھ کر سکتی ہے نہ وزرا کچھ کر سکتے ہیں. جی ہاں، سیلاب آ گیا. کیا آ گیا؟ سیلاب آ گیا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. یا قحط سالی آ گئی، بارشیں بند ہو گئی، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. وزیر کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ وہ بارش برسوا دے، صدر کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ اپنے عہدے سے بارش لے آوے. ارے سوچے تو صحیح، جو صدر اور وزیر سیلاب روک نہیں سکتے اور بارش وقت نہیں کرا سکتے، باقی کون سا کام کر سکتے ہیں؟ جو اتنی ضرورت کی چیز ہے انسان کی بارش کا ہونا، یا اتنی ضرورت کی چیز ہے کہ سیلاب کا روکنا جسے تباہی آ رہی ہے، جب یہ وزراء اس کو نہیں روک سکتے تو باقی حاجتیں سے متعلق کیسے ہو سکتی ہیں؟ سوچو تو صحیح. میں نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس کا عادی بنایا تھا کہ کوئی بات پیش آ جائے تو تم اس مسئلے کو لے کر فوراً مسجد آ جانا. سنو غور سے، یہ مجھے عرض کرنا تھا. آگ نکلی پہاڑ سے جو سارے مجھے کو جلا کر خاک کر دیتی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا المؤمنین آگ نکلی ہے اور مدینہ کو آگ نے گھیر لیا ہے. حضرت عمر آگ کی خبر سنتے مسجد میں گئے، آگ کی خبر سنتے ہی سیدھے مسجد، آگ کی خبر سنتے ہی مسجد گئے. وہاں مسجد میں قیمہ داری نماز پڑھ رہے تھے، قیمہ داری نماز پڑھ رہے. حضرت پہنچے مسجد میں، تیم داری سے کہا، تمیم یہ آگ نکلی ہے پہاڑ سے، اس کو پہاڑ میں داخل کر کے آؤ. حالانکہ پرانے صحابہ موجود تھے، خود حضرت عمر موجود ہیں اور بڑے بڑے صحابہ ہیں، لیکن نئے صحابی سن 9 ہجری کے مسلمان جو آپ کی نبوت کے آخری زمانے میں اسلام لائے، ان کو اس آگ کو روکنے کے لیے اور اس آگ کو سمیٹ کر پہاڑ کے اندر داخل کرنے کے لیے انہیں حکم دیا، یہ بتانے کے لیے کہ یہ بات نہیں ہے کہ جو کام پرانے صحابی کر سکتے ہیں وہ نئے نہیں کر سکتے. کہ نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر امتی کو دعا کے اعتبار سے اور اعمال مسجد کے اعتبار سے ایسا بنایا تھا کہ جو آدمی مسجد سے متعلق ہے وہ بڑے سے بڑے حادثے کو اور بڑی سے بڑی پریشانی کو آسانی کے ساتھ اللہ سے کہہ کر روک سکتا ہے. سنو غور سے، سن 9 ہجری کے مسلمان سے کام کرایا کہ تمیم یا آگ پہاڑ میں داخل کر کے آؤں. روایت میں ہے تیمہ داری اس آگ کو سمیٹ کر لے گئے اور پہاڑ کے اندر تک داخل کر کے آئے. ہم تو فرماتے ہیں پیچھے پیچھے گیا، اندر تک دیکھ کے آیا، کہاں تک یہ اس پہاڑ اس آگ کو پہاڑ میں داخل کرتے ہیں. اس زمانے میں تو تصور بھی نہیں ہے اس کا کہ بھائی بارش نہیں ہو رہی ہے چلو مسجد چلتے ہیں، اور سیلاب آ گیا چلو مسجد چلتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے، ایک صحابی آئے
مسجد کے دروازے پر، سامنے کے دروازے پر آ کے عرض کیا، بارشیں بند ہو گئی ہیں، جانور ہلاک ہو رہے ہیں، کھیتیاں سوکھ رہی ہیں، اللہ سے بارش نازل کرائیے. ابھی آپ نے ہاتھ نیچے نہیں کیے تھے دعا سے، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی سے بارش کا پانی بہ رہا تھا، آپ کی داڑھی پر بارش کا پانی. بارش ہوتی رہی، اگلا جمعہ ہو گیا، ایک ہفتے تک بارش ہوئی، صحابہ نے ایک ہفتہ سورج نہیں دیکھا. اگلے ہفتے اگلے جمعہ میں آدمی صحابی آئے، آگے کہا بارش بند کرا دیجئے، راستے بند ہو گئے ہیں، کھیتیاں ڈوب گئی ہیں، گھروں میں پانی بھر گیا ہے، کام پورا ہو گیا، اب سب پانی نہیں چاہیے، بند کرائیے. صحابہ فرماتے ہیں ہم مسجد سے نکلے دھوپ میں چل رہے تھے، بارش کا اثر ختم ہو گیا. یعنی لوگ ان باتوں کو سن کے کہتے ہیں ہاں بھائی وہ تو صحابہ کا زمانہ تھا، ہم تو صحابی نہیں ہیں. نہیں، صحابہ کے لیے کوئی بھی کام اس لیے نہیں کرایا گیا کہ تمہارے زمانے میں یہ ہوگا، بلکہ صحابہ سے جو کچھ کرایا گیا ہے وہ قیامت تک آنے والی امت کو اللہ کی ذات سے فائدے اٹھانے کے راستے بتانے کے لیے کرایا گیا ہے. یہ تھی بات. قرضے آ گئے، بیماری آ گئی، کتنے واقعات صحابہ کے ہیں کہ ہر مسئلے کو لے کر مسجد آتے تھے، ہر مسئلے کو لے کر مسجد آتے تھے، تربیت کا، تعلیم کا، مسائل کے حل کا، ہر تعلق، ہر مسئلے کا تعلق مسجد سے تھا، ہر چیز کو لے کر مسجد آتے تھے کہ چلو مسجد میں جا کر اللہ سے کہیں گے. ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرض سے پریشان، آپ نے پوچھا وہ احمد کیا بات، کیوں مسجد میں اس وقت؟ عرض کیا کہ اتنا قرضہ ہے کہ میں اس کی ادائیگی سے عاجز آ گیا ہوں. فرمایا اے ابو ماما، کیا ہم تمہیں ایسی دعا نہ سکھلا دیں کہ اگر تم پر یمن کے پہاڑ جبل سیر کے برابر کے قرضہ ہو سونے کا تمہارے ذمے، تو آسانی سے ادا ہو جائے. ایک بڑے پہاڑ کا نام لیا آپ نے، جبل سیر یمن کا ایک پہاڑ ہے، بڑا پہاڑ، اگر اتنے پہاڑ کے برابر سونا، اللہ، اتنے پہاڑ کے برابر سونا وہ تمہارے ذمہ قرض ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو آسانی سے ادا کرا دے. یہ حاجز فرمائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا سکھلائی، یہ اس دعا کے مستحق اس لیے بنے کہ یہ قرض کی تنگی کو لے کر مسجد میں آئے. میرے دوستو عزیزوں، اپنے حاجت کو لے کر اسباب کی طرف جانا اللہ کے غیر کی طرف جانا ہے، حاجت کو لے کر مسجد میں آنا اللہ کی طرف آنا ہے. اتنا فرق ہے، اتنا بڑا فرق ہے. لوگ اسباب کو لے کر، لوگ حاجت کو لے کر اسباب کی طرف دوڑیں، یہ اللہ کے غیر کی طرف جانا ہے. حاجت کو لے کر مسجد میں آئیں، یہ حاجت کو لے کر اللہ کی طرف آنا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ اسباب اختیار نہ کرو، ہم یہ کہتے ہیں کہ اسباب کی طرف قدم اٹھانے سے پہلے اللہ کی طرف قدم اٹھاؤ، اسباب کی طرف قدم اٹھانے سے پہلے اللہ کی طرف قدم اٹھاؤ تاکہ اللہ ساتھ ہو جائے، اللہ ساتھ ہو جائے. پھر تو اللہ تعالی حاجت کو پورا کر اپنے ذمے لے لیں گے، چاہے اسباب کے ذریعے پوری کریں، چاہے اسباب کے بغیر پوری کریں. بس صحابہ کرام اس کے عادی تھے کہ کوئی حاجت پیش آتی تھی تو سب سے پہلے قدم اٹھاتے تھے مسجد کی طرف. نماز جو قائم ہوئی تھی وہ یقین کی بنیاد پر قائم ہوئی تھی، کیونکہ اسی لیے قرآن کو اللہ نے قرآن شروع ہی سے کیا ہے کہ جن لوگوں کا یقین غیب پر ہے وہ نماز کو درست کریں گے، جن کا یقین غیب پر نہیں ہے وہ نماز کو ضائع کریں گے. جن کا یقین غیب پر ہے وہ نماز کو درست کریں گے اور قائم کریں گے، اور جن کا یقین غیب پر نہیں ہے وہ نماز کو برباد کریں گے، کیونکہ ان کے اسباب ان کو نماز سے روک دیں گے.
ان کے ساتھ ان کو نماز سے روک دیں گے. میں نے عرض کیا کہ نماز کو یقین پر لاؤ اور نماز میں کمال پیدا کرو. نماز کا کمال فضائل کے دھیان سے اور نماز کا کمال مسائل کو مسائل کے لحاظ کرنے اور مسائل کے سیکھنے پر ہے. نماز کا کمال یہ دو علم فرض ہیں نماز کے لیے، ایک وعدوں کا یقین اور دوسرے مسائل کا دھیان. مسائل نماز کا صحیح طریقہ معلوم کرو، نماز کا صحیح طریقہ معلوم کرو. فضائل اللہ کے وعدے ہیں، فضائل اللہ کے وعدے ہیں. پہلے ہر عمل کو وعدوں کے یقین پر لاؤ، ہر عمل کو وعدوں کے یقین پر لاؤ، ہر عمل کو وعدوں کے یقین پر لاؤ. تعلیم کے حلقے اصل میں ایمان کو تازہ کرنے کے حلقے تھے. تعلیم کے حلقے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے وعدے سنتے اور براہ راست اللہ کی طرف سے صحابہ کو سنایا کرتے تھے. یہ تعلیم تھی کہ صحابہ اللہ کے وعدے آپ سے براہ راست سنتے تھے. جو وعدوں کا یقین کرتے تھے ان کے لیے وعدے پورے ہو جاتے تھے، جو وعدوں میں شک کرتے تھے ان کے لیے وعدے پورے نہیں ہوتے تھے. منافقین شک کرتے تھے اور صحابہ وعدوں کا یقین کرتے تھے. اور یہ بھی عجیب بات ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیشہ جو وعدے کیے کامیابی کے وہ وعدے برے حالات میں کیے، وعدے برے حالات میں کیے تاکہ ایمان والوں کا امتحان ہو اور منافقین کہ ان کے شک میں اضافہ ہو. عجیب بات ہے، منافقین کے شک میں اضافہ ہوتا تھا وعدے سن کر، اور ایمان والوں کے شک میں ایمان والوں کے یقین میں اضافہ ہوتا تھا وعدے سن کر. عجیب بات ہے، کیونکہ تین چیزیں تھیں وہاں، تین قسم کے لوگ تھے، ایک ایمان والے، ایک منافقین، تیسرے کفار. جب ظاہر کے خلاف سنتے تھے تو کفار انکار کرتے تھے، منافقین شک کرتے تھے، ایمان والے یقین کرتے تھے. تین قسم کے لوگ تھے نا، کون؟ ایمان والے اور منافقین اور کفار. تینوں کے لیے وعدے سب سنتے تھے، کفار انکار کرتے تھے، منافقین شک کرتے تھے اور ایمان والے یقین کرتے تھے. سنو عجیب بات ہے، خندق کا موقع خوف بہت، دشمن زیادہ، ہتھیار کم، سردی زیادہ، کھانے کو نہیں بھوک زیادہ، یہ حالات، ہر طرف سے دشمن کا خطرہ. خندق کھود رہے تاکہ ایک راستے دشمن کے حملہ کرنے کا ہے، اس میں خندق بنا دی جا رہے. سوچو اس میں بھی خندق سہولت سے نہیں کھلی، اس میں چٹان آ گئی جو چٹان ٹوٹتی نہیں تھی، اور اس کے ٹوٹے بغیر خندق کا مقصد حاصل نہیں ہو سکتا تھا. اتنی پریشانیاں، کھانے کے لیے کچھ نہیں، فاقہ، سردی زیادہ، خندق میں سردی زیادہ، دشمن کی کثرت، صحابہ کی تعداد کم، ہتھیار بھی کم. اس بے سر و سامانی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ قیصر و کسریٰ کے محلات کا فتح ہونا دکھلا دیا گیا. یہ اللہ اکبر کہا، یہ لو قیصر کے محلات فتح ہو گئے، ادھر کسریٰ کے محلات فتح ہو گئے. صحابہ نے کہا اللہ اکبر، منافقین نے کہا ارے سب دھوکا ہے، کچھ نہیں ہوگا، اس لیے کہ اگر ان کے لیے قیصر کسریٰ کے محلات فتح ہوتے تو اللہ کھانے کو دیتے ان کو اس وقت،
دیکھو حالات دیکھو ان کے, آپ دیکھیں گے ہمیشہ وعدے اللہ تعالیٰ نے برے حالات میں کیے ہیں, برے حالات میں وعدے کیے, برے حالات میں وعدے کیے تاکہ ایمان والوں کے ایمان کا امتحان ہو کہ ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے یا شک کرتے ہیں, اور منافقین کے شک میں اضافہ ہو, منافقین کے شک میں اضافہ ہو. مکہ منافقین نہیں تھے, مکہ میں ایمان والے تھے یا کفار تھے؟ مکہ میں ایمان والے تھے یا کفار تھے؟ وہاں آپ نے خبر کی معراج کی کہ رات یہ سفر ہوا, اور بغیر صدیق نے سن کر کہا کہ ہاں یقینی بات ہے آپ کا سفر معراج کا ہوا. کفار نے ایک انکار کیا, کیونکہ کفار ظاہر پرست, وہ ظاہر کو دیکھیں گے کہ ایک مہینے کا سفر اور آسمانوں کا سفر رات کی کسی حصے میں کیسے ہو گیا. میں نے عرض کیا کہ یقین کی جو باتیں ہوتی ہیں نا, اس سے ایمان والوں کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اور کفار کے انکار میں اضافہ ہوتا ہے, اور منافقین کے شک میں اضافہ ہوتا ہے. ہماری تعلیم کے حلقے اس مقصد کے لیے ہیں تاکہ اللہ کے وعدوں کا یقین دلوں میں تازہ ہو. تعلیم کے حلقوں میں سب بیٹھا کرو تاکہ, کیونکہ ادھر اسباب ادھر وعدے ہیں, یقین شکلوں سے وعدوں کی طرف پھرے, اس کے لیے تعلیم کے حلقے ہیں. اس لیے صبح کی تعلیم میں سارے مراکز میں منتخب احادیث پڑھی جاتی ہے تاکہ اللہ کے راستے میں نکلنے والی جماعتیں وہ اللہ کے وعدوں کا یقین ہر قدم پر اللہ کی طرف سے کیا ملے گا. اللہ اکبر. ایک حدیث میں فرمایا کہ جو جماعت کو اللہ کے راستے میں روانہ کرنے کے لیے بستی سے باہر تک چند قدم جماعت کو رخصت کرنے کے لیے پیدل چلے, اللہ رب العزت ہر قدم پر 700 نیکیاں عطا فرماتے ہیں, ہر قدم پر 700 درجے بلند ہوتے ہیں, ہر قدم پر 700 گناہ معاف ہوتے ہیں. یہ حدیث بیان کی ابوبکر رضی اللہ عنہ نے حضرت اسامہ کی جماعت کو روانہ کرنے کے وقت, جب ان کی جماعت کو غسل کرنے کے لیے مدینے سے باہر تک نکلے تو اسامہ نے عرض کیا کہ یہ تو آپ سوار ہو جائیے ورنہ میں نیچے اترتا ہوں, مجھے ذرا اچھا نہیں لگتا کہ میں سوار ہوں آپ پیدل چل رہے. اے اسامہ, ابو بکر کو پیدل چلنے میں کیا پریشانی ہے؟ کیونکہ میں نے یہ سنا ہے فرماتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ کے راستے میں جماعت کو رخصت کرنے کے لیے بھی کوئی پیدل چلے چند قدم بستی سے باہر تک, تو ہر قدم پر 700 نیکیاں, ہر قدم پر 700 درجے بلند, ہر قدم پر 700 گناہ معاف ہوتے ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ یہ تعلیم کا اصل مقصد ہے کہ تعلیم سے اللہ کے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا ہو. دوسری بات یہ ہے مسائل کا علم, مسائل کا علم علماء کی صحبت سے لو, مسائل کا علم علماء کی صحبت سے لو. فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اگر دنیا میں تین کام نہ ہوتے, ایک اللہ کے راستے میں پھرنا, اور دوسرے اللہ کے ذمے لمبے لمبے سجدے کرنا, اور تیسرے علماء حق کی مجالس سے علم کی باتوں کو چن چن کر اندر پیدا کرنا, اگر یہ تین کام نہ ہوتے تو میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرنا. دعوت, عبادت, تعلیم, دعوت, عبادت اور تعلیم, یہ تین کام دنیا میں کرنے کے ہیں مسلمان کے لیے, صرف مسلمان کے لیے میں تین کام کرنے کے ہیں بس, دعوت, عبادت اور تعلیم, سیکھنا سکھلانا, یہ ہے اصل کام مسلمان کا. تو میں نے عرض کیا کہ علم فرض کیا گیا ہے امت پر نماز کی طرح, علم فرض کیا گیا ہے امت پر نماز کی طرح, جس طرح ہر مسلمان مرد عورت کے ذمے نماز پڑھنا فرض ہے, اس طرح علم سیکھنا بھی فرض ہے, علم سیکھنا بھی فرض ہے, فرض عین ہے. ہر مسلمان مرد عورت کے ذمے مسائل کا سیکھنا فرض عین ہے, تاکہ کیونکہ کسی بھی عمل کا اعتبار نہیں علم کے بغیر. جو درجہ عمل میں اخلاص کا ہے وہی درجہ عمل میں علم کا ہے, کوئی عمل اخلاص کے بغیر قابل قبول نہیں, اسی طرح کوئی عمل علم کے بغیر اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے.
کوئی عمل علم کے بغیر قبول نہ ہوگا، جس طرح کوئی عمل اخلاص کے بغیر قبول نہ ہوگا، جس طرح اعمال میں اخلاص کا ہونا فرض ہے، اس طرح اعمال میں علم کا ہونا بھی فرض ہے کہ ہر عمل کو علم پر لاؤ، ہر عمل کو علم پر لاؤ. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کو اپنا وارث بتا کر، علماء کو اپنا وارث بتا کر علماء کو حرکت پر ڈالا تھا تاکہ علم امت تک پہنچے. علماء کی نقل حرکت، علماء کی نقل حرکت امت کے لیے ایسی تھی، علماء کی نقل حرکت امت کے لیے ایسی تھی جیسے بادلوں کی نقل حرکت بنجر زمینوں کے لیے ضروری ہے. علماء کی نقل حرکت بنجر زمینوں کے لیے ایسی تھی جیسے بادلوں کا پھرنا زمینوں کے لیے ضروری ہے. خشک زمینیں، خشک زمینیں اگر بارشیں نہ ہوں تو ان کی استعداد صلاحیت برباد ہو جاتی ہے، چاہے وہ زمین زعفران اگانے والی ہو یا وہ زمین کھیتی باڑی کے قابل ہو، لیکن اس زمین کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے اگر زمین پر پانی نہ پڑے. دیکھو بہت اہم بات ہے، امت میں بڑی صلاحیتیں ہیں، امت میں بڑی صلاحیتیں ہیں، لیکن اگر علماء اپنے علم کو لے کر بادلوں کی طرح نہ پھرے، اگر علماء علم کو لے کر بادلوں کی طرح نہ پھرے تو امت کی صلاحیتیں اس طرح ضائع ہو جائیں گی جس طرح زمین کی صلاحیت ضائع ہو جاتی ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لاحب علم کی مثال بادل سے دی ہے، کنویں سے نہیں بادل سے. آپ نے فرمایا صحیح حدیث ہے کہ اللہ نے مجھے جو علم اور ہدایت دے کر بھیجا ہے اس کی مثال بادل کی طرح ہے، اس کی مثال بادل کی طرح ہے. اللہ نے جو علم ہدایت دے کر مجھے بھیجا ہے اس کی مثال بادل کی طرح ہے، اور امت کی مثال زمین سے دی ہے. یہ امت تین قسم کی، امت تین قسم کی. اس روایت میں امت کی مثال زمین سے دی اور انبیاء کے علاوہ علم کی مثال بادل سے دی. آپ کی بعثت بادل کی طرح اور امت زمین کی طرح. فرمایا تین قسم کی زمین ہے، پانی کو جمع کرنے والی، پانی کو جذب کرنے والی، اور پانی بہ کر برس کر بہ جائے. تین قسم کے لوگ ہیں. ایک ابو ہریرہ کہ سارا حدیث کا سب سے زیادہ علم انہوں نے اپنے اندر لے لیا. ایک ابو طالب اسلام بھی نہ لائے، ایک ابو طالب کے اسلام بھی نہ لائے، لیکن کوشش دونوں پر. یہ نہیں کہ ابو ہریرہ پر تو محنت ہو یہ سیکھ رہے ہیں اور ابو طالب پر محنت نہ ہو. ابو جہل کی ہدایت کی بھی اتنی ہی تمنا جتنے ابو طالب کی ہدایت کی تمنا. ایک بہت ستانے والا ابو جہل اور ایک بہت ساتھ دینے والے ابو طالب. سنو، میں نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علم کی مثال بادل سے دی ہے، علم کی مثال بادل سے دی اور امت کی مثال زمین سے دی، کہ یہ بادل حرکت میں آئیں اور بنجر زمین پر جا کر برسیں تاکہ ان زمینوں کے اندر نرمی پیدا ہو اور ان زمینوں کے اندر جو صلاحیتیں ہیں وہ باہر ابھر کر آئیں، جس سے ساری مخلوق نفع اٹھائے، ساری مخلوق اس سے نفع اٹھائے. کیسی آسان بات ہے، کسی آسان بات ہے کہ علماء علم کو لے کر حرکت میں آئیں، علماء علم کو لے کر حرکت میں آئیں. اسی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء صحابہ کو نقل حرکت پر ڈالا تھا تاکہ ان کے ذریعے سے علم امت تک پہنچے. دیکھو اہل نجد نے مطالبہ کیا کہ اسلام پہنچ گیا ہے ہمارے یہاں، علم نہیں آیا، علماء کو بھیجیے.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 علماء صحابہ کو چنا اپنے صحابہ میں سے، جو قراء تھے، علماء تھے، مسائل سکھانے والے، مسائل بتانے والے، ان سب کو آپ نے 70 کی جماعت بنا کر روانہ کیا. ان کا مقصد قتال کرنا یا کوئی غزوہ کرنا نہیں تھا، صرف علم پہنچانے کے لیے. ان 70 علماء کو مشرکین نے ویر معونہ میں سب کو قتل کیا، 70 علماء شہید کیے گئے صرف امت تک علم پہنچانے کے لیے. امت تک علم پہنچانے، 70 علماء شہید کیے گئے امت تک علم پہنچانے کے لیے. کہا ان علماء نے کہ ہم تو اس لڑائی کے لیے، قتال کے لیے یا مقابلے کے لیے نہیں آئے، ہتھیار ہمارے پاس نہیں، ہم تم سے مقابلے کے لیے نہیں آئے، ہم تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم ضرورت کے لیے بھیجے گئے ہیں. وہ ضرورت یہ ہے کہ امت تک علم پہنچ جائے. سوچو تو صحیح. لیکن 70 علماء شہید کیے گئے ایک وقت میں، ایک ساتھ، کہنے کے لیے؟ امت تک علم پہنچانے کے لیے. سوچو تو صحیح. اس طرح علماء صحابہ کو متحرک بنایا تھا تاکہ امت جہالت سے نکلے، اور یہی مقصد ہے اس راستے کی نفر حرکت کا، کہ ہر جگہ علم کے مراکز قائم ہوں، ہر جگہ مسلمانوں میں سے جہالت ختم ہو، یہ مقصد ہے نقل و حرکت کا. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء صحابہ کو اتنا فکر مند کیا تھا کہ ایک روایت میں ہے آپ نے فرمایا، یا تو علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں، یا تو علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں اور ان تک علم پہنچائیں، ورنہ میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. تعجیل عقوبت کی دھمکی علماء کے لیے دنیا میں. آخرت کا حساب الگ ہے، دنیا میں. تو علماء صحابہ تک بات پہنچ گئی، وہ حاضر خدمت ہوئے، عرض کیا کہ آپ نے ایسا فرمایا ہے؟ فرمایا ہاں، میں پھر کہتا ہوں کہ علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں ورنہ علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. علماء صحابہ نے عرض کیا، کیوں، ہم جو ہلاک کیے جائیں گے جب وہ سیکھتے نہیں ہم سے آ کر؟ ہم تو تیار جلانے کے لیے، سیکھتے نہیں ہم سے. سنو، آپ نے ان کی بات، ان کا عذر قبول نہیں کیا، اپنی بات پھر دہرائی، یہ تو علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں ورنہ علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. علماء صحابہ نے کہا، ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے دوسروں کی وجہ سے جب آ کر سیکھتے نہیں؟ آئے سیکھیں ہم سے، ہم تو بیٹھے سکھانے کے لیے. روایت میں ہے 3 مرتبہ صحابہ نے، علماء صحابہ نے یہ بات کہی، ابھی طیر غیرنا، ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے دوسروں کی وجہ سے؟ غلطی ان کی ہے کہ وہ سیکھتے نہیں، ہم کیوں ہلاک ہوں گے؟ ہم تو سکھانے کے لیے تیار ہیں، آئے تو سیکھنے کے لیے کوئی. آپ نے یہ نہ فرمایا کہ ہاں اگر وہ نہیں سیکھتے آپ سے تو آپ کی کوئی غلطی نہیں، بلکہ آپ کی بات دہراتے رہے. علماء صحابہ سمجھ گئے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ سیکھنے کے لیے نہیں آتے ہیں اور ان میں علم کی طلب نہیں ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم علم لے کر ان کے پاس جائیں. یہ تھی بات. اس پر علماء صحابہ نے عرض کیا، ہمیں ایک سال کا موقع دے دیجیے، ہمیں ایک سال کا. روایت میں ہے، امین سندن، ہمیں ایک سال کا موقع دیجیے، ہم ایک سال میں ان سب کو، ان سب تک علم پہنچا دیں گے. چنانچہ جہاں جہاں چشموں پر اور دیہاتوں میں اور جنگلات میں جہاں جہاں آبادیاں کے مسلمان تھے لیکن علم نہیں تھا، وہاں علماء صحابہ نے جا کر علم پہنچایا. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ کے راستے کی نقل و حرکت یہ امت کو جہالت سے نکالنے اور امت کے علم کو پہنچانے کے لیے ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علم کی مثال بادل سے دی ہے،
اور آپ جانتے ہیں کہ بادل حرکت کرتے ہیں زمین حرکت نہیں کرتی، بادل جاتے ہیں زمینوں پر برسنے کے لیے، ایسے ہی علماء ایسے ہی علماء کو متحرک بنایا گیا، اور آپ نے علم کی مثال بادل سے دی اور علماء کو اپنا وارث بتایا، علم کی مثال بادل سے دی علماء کو وارث بتایا۔ دیکھو میرے دوستو عزیزو، اس نقل حرکت کا بنیادی مقصد امت کو جہالت سے نکالنا اور امت کے علم کو پہنچانا ہے، ورنہ امت یہ جہالت کی شکار ہے کہ مسلمان اس زمانے میں ہر چیز کو علم سمجھے ہوئے ہے، ہر چیز کو علم سمجھے ہوئے ہے، حالانکہ صحیح بات یہ ہے کہ علم صرف وہ ہے جو ہم سے اللہ چاہتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چاہتے ہیں۔ اس لیے فرمایا کہ اپنے علم کو لے کر، اپنے علم کو لے کر حرکت میں آؤ، اپنے علم کو لے کر حرکت میں آؤ تاکہ امت جہالت سے نکلے۔ اور پھر میں عرض کروں گا کہ مسجدوں کی سزا تک علم کو لاؤ، اس لیے کہ صرف مدارس یہ عام مسلمانوں تک علم کے پہنچانے کے لیے ہرگز کافی نہیں ہے، ہرگز کافی نہیں ہے۔ ایک صاحب سے ملاقات ہوئی، کسی نے تعارف کرایا کہ جی یہ تو بڑے کام کے آدمی ہیں، انہوں نے بڑی قربانی دی ہے، انہوں نے سننا ذرا توجہ سے، بڑی قربانی دی ہے۔ ایک صاحب لائے کسی کو میرے پاس ملاقات کے لیے، کہنے لگے جی یہ نے بڑی خدمت کی ہے اور بڑی محنت کی ہے اور بڑا کام کیا ہے اور بڑی قربانی دی ہے، بھئی کیا کیا بتاؤ تو صحیح، کیا کیا انہوں نے؟ کہنے لگے انہوں نے مسلمانوں کے لیے 26 کالج بنائے ہیں۔ کیا بنائے؟ 26 کالج، 26 کالج بنائے ہیں انہوں نے مسلمانوں کے لیے، تاکہ مسلمان کو روزگار ملے اور مسلمان کو، مسلمان جو ہے وہ پڑھا لکھا ہو۔ میں نے کہا یہ تو بتاؤ مدرسے کتنے بنائے؟ 26 کالج، اگر کوئی غیر مسلم بناتا 26 کالج مسلمانوں کے لیے، اگر کوئی غیر مسلم بنا دیتا تو میں کہتا بھائی ٹھیک ہے، غیر مسلموں کیا خبر ہے، علم کیا ہے اور آخرت کیا ہے، وہ تو بیچارہ کالج ہی بناوے گا غیر مسلم، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ دنیا کی زندگی ہے اور دنیا کے بعد ہم سب ختم ہو جائیں گے، نہ اسے آخرت کا کی خبر ہے نہ آخرت کا، بلکہ وہ آخرت کا منکر ہے۔ یہ تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے کہ ایک مسلمان نے 26 کالج بنا دیے۔ ان کی زمین تھی، انہوں نے زمینیں دے دی، پیسہ تھا پیسہ لگا دیا مسلمان کے لیے، کیا تھا کہ مسلمان انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، پروفیسر بنے، اس کے لیے انہوں نے 26 کالج قائم کیے ہیں اپنی اپنی اپنے خرچ سے، اتنا بڑی قربانی دی۔ میں نے یہ کیا بات، یہ تو حکومت تم 26 کالج قائم کرو، حکومت 100 کالج قائم کر دے، کیا بات، اس سے تو امت کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ تم یہ بتاؤ کہ تم مسلمان ہو اور تم جانتے ہو کہ اللہ کا علم فرض ہے، تم نے کتنے اس علاقے میں مدرسے قائم کیے؟ میں نے پوچھا بتاؤ اس پورے علاقے میں جس میں 26 کالج ہیں مدرسے کتنے ہیں؟ کہا ہاں جی 2 مدرسے ہیں۔ کتنے؟ 2 مدرسے ہیں اور 26 کالج ہیں۔ میں نے کہا اسے اندازہ کر لو کہ تمہارے یہاں کے مسلمانوں میں جہل کا شوق زیادہ ہے یا علم کا شوق زیادہ ہے؟ مسلمانوں میں جہل کا شوق زیادہ ہے یا علم کا شوق زیادہ ہے؟ اگر علم کا شوق ہوتا تو 2 کالج ہوتے، 26 مدرسے ہوتے۔ اگر شوق اس کا ہوتا، اگر شوق علم کا ہوتا تو 26 مدرسے ہوتے، 2 کالج بھی ہو جاتے۔ 2 مدرسے ہیں، 26 کالج ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تمہارے یہاں کے مسلمانوں میں جہل کا شوق علم سے زیادہ ہے۔
صاف بات. اس لیے عرض کر رہا کہ امت تو بہت ہی حالت میں ہے. ہم علم کے ماحول میں رہ کر سمجھتے ہیں بس یہ علم کا ماحول ہے. نہیں, اپنے علم کو لے کر جاہلوں میں جاؤ تو علم کے مصارف ایسے کھلیں گے جیسے کوئی مالدار فقیروں کے درمیان جائے تو اس وقت فقر کے اس وقت مال کے مصارف کھلتے ہیں. فقیروں کو دیکھ کر مال کہاں خرچ کروں, بیوہ ہیں, یتیم ہیں, مسکین ہیں, بیمار ہیں, ننگے لوگ ہیں, مکان نہیں ہے, یہ واجی کا مال ہے. اس مال کے خرچ کرنے کے راستے جب کھلیں گے اس پر جب یہ کہاں جائے گا, فقراء کے درمیان جائے گا, ان کے حالات کو دیکھے گا. ایسے ہی جب علماء علم کو لے کر جاہلوں میں جائیں گے تو انہیں معلوم ہوگا کہ ہمارے علم کو سکھلانے اور علم کی خدمت کے میدان کی علم کی خدمت کا میدان کتنا وسیع ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ دنیا جس سے اللہ کو نفرت ہے جب یہ دوسروں پر خرچ کر کے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے تو جو علم اللہ کی ذات سے نکل کر آیا ہے اگر اس علم کو مجھ تک پہنچائیں گے تو اللہ کتنا علم دیں گے, اللہ کتنا علم دیں گے. جب اللہ تعالیٰ مال خرچ کرنے والے کو پاس سے مال دے دیتے ہیں جسے اللہ کو نفرت ہے مال سے, سو صحیح, جب اللہ کو مال سے نفرت ہے اور مال خرچ کرنے والے کو اللہ اور دے دیتے ہیں تو یہ علم اللہ جو علم اللہ کو محبوب ہے, دین اللہ کو علم اللہ کو محبوب ہے, اگر وہ علم ہم دوسرے تک پہنچائیں گے تو اللہ ہمیں کتنا علم دیں گے. اس لیے دوستو عزیزو اس راج نقل و حرکت کا اصل مقصد یہ تھا کہ مسجدوں میں علم کے حلقے قائم ہوں اور مسجدوں میں اعمال کا ماحول قائم ہو. اس لیے کہ تربیت اور تعلیم کا اصل تعلق اعمال مسجد سے ہے. ساری نقل حرکت اس کے لیے ہے کہ ہر جگہ اجتماعی اعمال کا ماحول بنے, ہر جگہ اجتماعی اعمال کا ماحول بنے, جہاں جاؤ وہاں بھی اجتماعی اعمال کا ماحول قائم کرو, گھروں کے اندر بھی اجتماعی اعمال کا ماحول قائم کرو. اس لیے کہ اجتماعی اعمال یہ اصل تربیت کے اور ہدایت کے اسباب ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اعمال مسجد پر اس لیے جمع کیا تھا تاکہ کیونکہ عمر رضی اللہ عنہ ملک شام گئے, حضرت عمر ملک شام گئے, یہ نہیں ہاں بھائی ہاں ہمارے ہندوستان میں کام ہوتا ہے, ہاں جی ہمارے آسام میں بہت کام ہے الحمدللہ ٹھیک چل رہا ہے, نہیں, ساری دنیا کی مسجدوں میں یہ ماحول قائم ہوا یا نہیں ہوا, ذمہ داری اس کی ہے. یہ نہیں کہ آسام میں کام ہو گیا, آسام کے ایک ضلع میں کام ہو گیا, نہیں, ساری دنیا میں یہ کام اس ترتیب پر قائم ہو. چنانچہ عمر رضی اللہ عنہ کہاں گئے, ملک شام. پہلا سوال کیا شام والوں سے, پہلا سوال کیا شام والوں سے کہ تمہاری مسجدوں کا کیا حال ہے, تمہاری مسجدوں کا کیا حال ہے, پہلا سوال. اس لیے کہ اگر جا کے یہ پوچھیں ہاں بھائی مسلمانوں کو روزگار مل رہا ہے یا نہیں, مسلمانوں کو ریزرویشن مل رہا ہے یا نہیں, اور مسلمانوں کو حکومت کی طرف سے سہولتیں مل رہی ہیں یا نہیں, تو یہ تو سوال ہے غیر مسلم سے بھی ہو سکتا ہے. مسلمان کی کامیابی اور اس کے مسائل کا حل کا تعلق حکام سے نہیں تھا, ان کا تعلق حوالے مسجد سے تھا. تو جاتے ہی پوچھا کہ تمہاری مسجدوں کا کیا حال ہے, اگر مسجد آباد ہیں تو تم سب آباد ہو اور خیر پر ہو, اور اگر مسجدیں ویران ہیں تو سارے مسلمان برباد ہیں اور ناکامی کے راستے پر ہیں. جاتی سب سے پہلے ابن معاویہ کندی سے سوال کیا حضرت عمر نے, ابن معاویہ کندی سے سوال کیا حضرت عمر نے کہ مسجدوں کا کیا حال ہے. ابھی وہ جواب دینے والے تھے حضرت عمر خود بول پڑے, فرمانے لگے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہ تمہاری مسجدوں کا حال تو یہ ہوگا کہ ایک آدمی مسجد میں جھانک کر دیکھے گا دروازے سے کہ مسجد میں اس کا کوئی دوست, کوئی رشتہ دار, اس کا کوئی تعلق والا ہے یا نہیں.
اگر دیکھے گا مسجد میں اس کا کوئی دوست یا رشتے دار بیٹھا ہوا ہے تو تو مسجد میں داخل ہوگا, بیٹھے گا اس کے پاس, باتیں کرے گا اس سے. اور اگر دیکھے گا کہ اس کا کوئی دوست مسجد میں نہیں ہے تو وہ مسجد سے ایسا بھدک کر بھاگے گا, مسجد سے ایسا بھدک کر بھاگے گا, گھبرا کر مسجد سے, جیسا بھٹکا ہوا اونٹ ہوتا ہے, بھٹکا ہوا اونٹ گیا, اونٹ اگر بھدک جائے نا اس کے قریب کوئی جاتا ہے تو وہ بھاگ کر اور دور چلا جاتا ہے, بھٹکا ہوا اونٹ. فرمایا تمہارے مسجدوں کا حال بھی ایسا ہوگا کہ ایک آدمی مسجد جھانک کر دیکھے گا, اگر اس کی دو اس کا دوست اس کا رشتے دار مسجد میں ملے گا تو بیٹھے گا مسجد میں, باتیں کرے گا اس سے, اور اگر دیکھے گا مسجد میں کوئی نہیں ہے تو وہ مسجد سے ایسا بھدک کر بھاگے گا جیسے لٹکا ہوا اونٹ ہوتا ہے. یہ بات کہی کس نے؟ حضرت عمر نے. ابن معاویہ کسی نے کہا نہیں مومنین آپ غلط کہہ رہے ہیں, یہ بات نہیں ہے, ہماری مسجدوں میں مختلف حلقے لگتے ہیں, ایک طرف علم کا حلقہ, ایک طرف قرآن کو صحیح کرنے کا حلقہ, ایک طرف ایمان کا حلقہ. لوگ آتے ہیں مسجد میں تعلیم حلقوں میں جڑ کر بیٹھتے ہیں, ایمان کے حلقوں میں بیٹھتے ہیں. حضرت عمر نے فرمایا جب تک تم ایسا کرتے رہو گے خیر پر رہو گے, جب تک تم ایسا کرتے رہو گے خیر پر رہو گے, جب تک تم ایسا کرتے رہو گے خیر پر رہو گے. یہ فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ جب تک تم ایسا کرتے رہو گے خیر پر رہو گے, لن تزال بخیر ما کنتم کذلک, جب تک تم ایسا کرتے رہو گے تم خیر پر رہو گے. اسے دوستو عزیزو بس اس بات کا عزم کرو کہ ہمیں یہ ہمارے مسجد باعتبار عالم کے, اسے ایسا سمجھتے تھے جب تک مسجدیں مسجد نبی کے معمول پر نہیں آئیں گی اس وقت تک ہمارے بازار اور ہمارا محلہ مدینہ منورہ کے بازار اور مدینہ کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا جو مدینہ تھا اس ماحول پر ہمارے بازار نہیں آئیں گے. اس لیے چاہیے کہ اپنی مسجدوں کا اعمال سے آباد کریں. یہ نقل حرکت اس لیے ہے کہ ہر جگہ اجتماعی اعمال کا ماحول قائم ہو. تبلیغ کا مقصد صرف ذاتی طور پر دین سیکھنا نہیں ہے, تبلیغ کا مقصد صرف ذاتی طور پر دین سیکھنا نہیں ہے بلکہ پورے عالم میں دینی ماحول قائم کرنا اور ساری امت کو کفر و جہالت سے نکالنا, اور اس کے لیے نقل حرکت کے ذریعے اپنے جان و مال کو اس پر خرچ کرنا اور ہر جگہ جا کر یہ ماحول قائم کرنا, یہ دعوت کا اصل مقصد ہے. ورنہ علم سارا مدینے میں, علماء کو مدینے سے نکال دیا, تقوی والے سارے مدینے میں, مدینے سے ان کو نکالا, مدینے میں رہنے کی فضیلت مدینے سے ان کو نکالا. بہت تھوڑی سی تعداد صحابہ کی مدینہ میں مدفون ہے, ورنہ اکثر صحابہ ملکوں میں مدفون ہیں. 23,000 صحابہ تو صرف اردن میں مدفون ہیں. کتنے؟ 23,000 صحابہ تو صرف ایک چھوٹا سا ملک اردن اس میں دفن ہوئے. 23,000 صحابہ ایک ملک, کہاں افریقہ میں اور کہاں یورپ کے ملکوں میں کہاں کہاں صحابہ گئے. صرف 23,000 صحابہ تو اردن میں مدفون ہیں. کتنی قبر صحابہ کی اردن میں؟ 23,000. کیوں گئے مدینے کو چھوڑ کر؟ میرے دوستو عزیزو, اس امت کو نقل حرکت پر ڈالا گیا تھا دین کے احیاء کے لیے اور دین کو قائم کرنے کے لیے. اس لیے ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کہاں کہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے اس پر ناراض ہوئے, انہوں نے اللہ کے راستے میں نکلنے میں تاخیر کی. صحابہ کا واقعات دھیان سے پڑھو, صحابہ کا واقعات خوب دھیان سے پڑھو. اللہ کے راستے کی نقل و حرکت میں کمی آنا اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے. یہ نہیں کہ دین سیکھنے کا مدرسہ ہے اور دین کہیں بھی سیکھ لیں گے, کتاب لے کر سیکھ لیں گے, علماء کے پاس رہ کر سیکھ لیں گے, اپنے گھر میں رہ کر دین سیکھ لیں گے. کیا ضروری ہے کہ تبلیغ میں نکل کر ہی آدمی دین سیکھے؟ ہاں آج کل یہ خیال عام ہو گیا اور یہ غلط خیال ہے, یہ غلط خیال ہے کہ تبلیغ میں نکل کر دین سیکھنا ہے. تبلیغ میں نکلنا کیا ضروری ہے اس کے لیے؟ آدمی گھر پر رہ کر
سیکھ لیں, کتاب لے کر سیکھ لیں. ہاں سوچے تو صحیح میں کیا کہہ رہا. آج کل لوگوں کا خیال اس دعوت کے کام کے بارے میں یہ بن کر رہ گیا کہ یہ دین سیکھنے کی تحریک ہے, یہ دین سیکھنے کا مدرسہ ہے. چلو جی اس مدرسے میں چلے بھر کے لیے داخلہ لے لو, دین سیکھ لو, پھر جاؤ اپنے گھر, حلال کماؤ, بھی بچوں کو پالو, ذکر تلاوت کرو, عبادت کرو, زندگی گزارو. یہ خیال ہے لوگوں کا. حالانکہ انبیاء علیہ السلام کی بعثت اس مقصد کے لیے نہیں تھی, بلکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ نقل حرکت کے ذریعے ساری امت کو ہدایت کی طرف لائیں. یہ نہیں کوئی نبی کے پاس آ جائے وہ اسلام قبول کر لے, بلکہ نبی خود عرب تباہ کرنے والوں کو ساتھ لے کر امت کو جہالت سے اور ضلالت سے نکالنے کے لیے بھیجے گئے ہیں. یہی کام اس امت کا بھی ہے, یہی کام اس امت. اس لیے میں نے شروع سے عرض کیا کہ ساری دنیا کو محنت کا میدان بناؤ, یہ ہے دعوت کی سنت. ساری دنیا کو محنت کا میدان بناؤ, یہ ہے دعوت کی سنت. اس لیے عزم کرو, ارادے کرو, اور علماء خاص طور پر یہ ملکوں کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں. جو علماء سال لگا چکے ہیں وہ عرب کے سال کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں, تاکہ ہر جگہ ان کے علم کے ذریعے امت جہالت سے نکلے اور ہر جگہ ان کے حلقے قائم ہوں. اور جو علماء سال کے لیے آئے وہ سال پیش کریں. جو چار چار ماہ لگائے ہوئے ہیں ساتھی, وہ باہر کے ملکوں کے لیے اپنے آپ کو پانچ مہینے کے لیے پیش کریں. میرے کر کے فرماؤ. جی بھائی فرمایا کرے اللہ آسان پر. جی بھائی جی بولے. سال کے لیے, پانچ ماہ کے لیے بولے. جی اللہ قبول فرمائے. جی بھائی جی دوسرے سال اللہ قبول فرمائے. اور بھائی